میرے जीजा जी मुझे आधी घरवाली कहकर छेड़ा करते थे। मुझे उनकी इस बात से बहुत चिढ़ होती थी, लेकिन वो अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आते थे। वो बहाने बहाने से मुझे अपने सर दबाने के लिए बुला लेते, लेकिन मैं मना कर देती। एक बार दीदी बोली, बहुत बदतमीज़ हो गई हो तुम, एक थप्पड़ मारूंगी तो अकल ठिकाने आ जाएगी। चलो जाओ, जाकर सर दबाओ। जैसे ही मैं कमरे में गई, जीजा जी ने मेरा हाथ पकड़कर अपने ऊपर गिरा लिया। मुझे इस बदतमीज़ी की उनसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। मैंने गुस्से में आकर एक ज़ोरदार तमाचा अपने जीजा जी के मुंह पर मार दिया। मेरी 5 उंगलियों के निशान उनके चेहरे पर छप गए। उन्होंने गुस्से में मुझे धक्का दिया और कहने लगे, ये थप्पड़ तुमने मुझे नहीं अपने ऊपर मारा है, देखना तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद करके रख दूंगा। मैंने भी गुस्से में फर्श पर पैर पटकते हुए ज़मीन पर थूका और कहा, बहुत देखे तुम्हारे जैसे। लेकिन एक दिन जीजा जी ने मुझे नींद की गोलियां खिलाकर मेरे साथ वो किया जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मैंने अपनी माँ की ज़ुबानी सुना था कि बाबा मेरी सारी बड़ी बहनों से शदीद नफ़रत करते थे। उन्हें लड़के की चाहत थी और इधर 6 लड़कियाँ ही लड़कियाँ पैदा हो गई थीं। मेरा नंबर छठा था। मेरे बाबा का ये हाल था कि अगर खाना खाने बैठते और बहनों में से कोई सामने आकर खड़ी हो जाती तो खाना उठाकर दूर फेंक दिया करते थे और पैर पटकते हुए बाहर निकल जाते थे। उन्हें लड़कियों से बड़ा बैर था। शायद इसी नफ़रत का बदला ईश्वर उनसे ले रहा था कि आंगन लड़कियों से भरता चला गया। जब मैं पैदा हुई तो हर बार की तरह बाबा ने मेरा मुंह तक देखना गवारा न किया था। पहले दिन तो वो घर में नहीं घुसे, रात को आए। मेरी माँ की तबीयत बहुत ख़राब थी। मैंने रो रो कर चीखों से आसमान सर पर उठा रखा था। बाबा के दिल में न जाने क्या मोहब्बत समाई के कमरे में आकर मुझे गोद में उठा लिया और मैं एकदम से चुप हो गई, जैसे मुझे इसी गोद की ख्वाहिश थी। मैं इंतहाई सेहतमंद और गोरी चिट्टी तीखे नैन नक्श की बच्ची थी। बाबा ने बहुत गौर से मुझे देखा। माँ बताती है कि ये ज़िंदगी में उनकी पहली मोहब्बत भरी नज़र थी जो बच्चियों पर उन्होंने डाली। देर तक मुझे देखते रहे। माँ दम साधे अपनी तकलीफ़ छुपाए लेटी रही, उनकी बदलती हालत देखती रही। बाबा ने हौले हौले मुझे ऊपर उठाया, अपने चेहरे के करीब ले आए और फिर मेरे माथे पर प्यार किया। माँ के लिए ये सब कुछ चमत्कार से कम नहीं था। वो एकदम जज्बाती होकर रोने लगी। बाबा ने प्यार से माँ का सर सहलाया, मुझे आहिस्ता से अपनी गोद में लिटाकर बोले, मुझे नहीं मालूम कि ऐसा क्यों हो रहा है कि जैसे ये बच्ची मेरे दिल के सारे बंद दरवाजे खोलकर अंदर घुसी जा रही है। माँ ने लेटे लेटे मेरी तरफ प्यार से देखा और दोनों एकदम मुझ पर झुक गए और फिर हंसने लगे। तो ये थी मेरी पैदाइश की वो कहानी जो माँ ने मुझे सुनाई थी कि तू वो खुशकिस्मत लड़की है जो अपने साथ माँ और बाप दोनों का भरपूर प्यार लेकर आई और तेरी सूरत ने तेरे बाप का पत्थर दिल मौम कर दिया। मैं अपनी सभी बहनों में खूबसूरत, गोल मटोल और खूबसूरत आँखों वाली लड़की थी। घर में कोई चुप रहे तो मुझसे देखा नहीं जाता। अपनी शरारतों से जब तक उन्हें हंसा हंसा कर लोट पोट ना कर दूं, मुझे चैन नहीं पड़ता था। बाबा मुझे अपने साथ लिए लिए फिरते थे। मेरे बाद 2 भाई और पैदा हुए, लेकिन जितनी मोहब्बत उन्होंने मुझसे की थी मेरे दोनों भाइयों को भी नसीब न हुई। माँ मुझे इसलिए ज़्यादा चाहती थी कि मेरी वजह से बाबा का सलूक सबसे एकदम बदल गया था और बाप की आंखों का तारा तो मैं थी ही। तो जिन बच्चों को ऐसा भरपूर प्यार और तवज्जो मिल जाए उनमें एक गुरूर बला का आ जाता है। मेरी दूसरी बहनें सहमी सहमी रहती थीं, मगर मैं हर मामले में पेश पेश नज़र आती थी। घर में ऊपर वाले का शुक्र है तंग दस्ती नहीं थी। बाबा एक प्राइवेट फर्म में अच्छी तनख्वाह पर तैनात थे। हम बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे और मोहल्ले में हमारी ऊंची साख थी। सभी इज्जत की निगाह से हमें देखते थे। घर में हर तरह से सहूलियत और रसाई हासिल थी कि मुझ पर जैसे आसमान की नज़र पड़ी और मैं चेचक जैसे भयानक मर्ज में गिरफ्तार हो गई। मोहल्ले में घर घर चेचक फैली हुई थी। मैं उनकी चपेट से ना बच सकी।
ماں اور بابا کی جان پر بن آئی۔ میں ان کی خوشیوں کا کھلونا تھی۔ دونوں چپکے چپکے آنسو بہاتے کہ قدرت یہ کھلونا ہم سے چھین لے جا رہی ہے۔ اوپر والے کو شاید رحم آ گیا۔ 17 بچے محلے میں اس مرض کا شکار ہوئے تھے جن میں بچنے والی اکیلی ہستی میں تھی۔ موت نے مجھے بخش دیا مگر کچھ قیمت لے کر۔ وہ قیمت تھی میری سندرتا۔ میرے چہرے پر اتنے بدنما داغ ابھر آئے تھے کہ آئینہ مہینوں مجھ سے چھپایا گیا۔ میرا حسن چھن گیا تھا مگر زندگی مل گئی تھی جس کی ماں بابا کو بڑی آرزو تھی۔ بیماری کے بعد انہوں نے مجھے بالکل پھولوں میں رکھا۔ پہلے سے کہیں زیادہ مجھے چاہت ملی۔ مجھے کمتری کا احساس بالکل نہیں ہونے دیا کہ اب تم اپنی بہنوں میں سب سے زیادہ بدصورت ہو گئی ہو۔ بچپن میں بچہ جس سانچے میں ڈھالا جائے اس کی شخصیت پر وہی چھاپ نمایاں ہو جاتی ہے۔ مجھے جس انداز سے ماں باپ نے پالا تھا میں اسی میں ڈھلتی چلی گئی۔ قطعی احساس نہیں ہوا کہ میں بدصورت لڑکی ہوں۔ وہی زندہ دلی دن لوٹ آئے۔ شرارتیں جوں کی توں رہیں۔ محلے کے بچوں کے ساتھ ادھم بازی کرتی پھرا کرتی۔ میری سبھی بہنیں اسکول میں پڑھ رہی تھیں۔ سب کی سب بدھیمان نکلیں، اور جب ذہن اور خود پر وشواس دونوں مل جائیں تو پھر بچہ ہر فیلڈ میں کامیابی حاصل کر جاتا ہے۔ میرے نمبر بھی سب سے زیادہ آتے۔ ڈراموں میں میرا نام سب سے اوپر ہوتا۔ کویتائیں لکھتی، اسٹیج پر اس خوبی سے پیش کرتی کہ ٹیچر بھی دنگ رہ جاتے تھے۔ شریر بلا کا خوبصورت تھا۔ ایسی شرارتیں کیا کرتی جس سے سب کا من بہلے اور کسی کو نقصان بھی نہ پہنچے۔ ٹیچر مجھے بہت پسند کرتی تھیں۔ اتنی بدھیمان اور تیز ہونے کے باوجود میں پریکٹیکل لائف میں بہت بدھو تھی۔ بس کھیل کود اور شرارتیں میری زندگی کا مقصد تھیں۔ موبائل جیسی بلا سے بھی بابا نے دور رکھا تھا۔ صرف ماں کے پاس ہی موبائل تھا جس پر وہ بس بابا سے بات کرتی تھیں۔ میری 7ویں کلاس کی پریکشا ہو رہی تھی۔ پرچہ دے کر گھر واپس آ رہی تھی کہ پیچھے سے کسی نے میرا نام لے کر آواز دی۔ پلٹی تو دیکھا سریش کھڑا تھا۔ سریش میرے محلے کا لڑکا تھا جو بچپن کی شرارتوں میں میرا شریک رہا تھا۔ مجھے اب بھی محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلنے کودنے کی اجازت تھی، لیکن اب میں خود بہت کم باہر نکلتی تھی۔ شاید بڑے ہونے کا احساس لڑکی کو خود بخود شرمیلا کر دیتا ہے۔ سریش کے بلانے پر میں رک گئی۔ انہوں نے نزدیک آ کر پوچھا، شیوانی تمہارے پیپر کیسے ہو رہے ہیں؟ میں نے جھٹ سے جیومیٹری باکس سے امتحانی پرچہ نکال کر ان کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ انہوں نے سرسری نظر سے دیکھا اور لپیٹ کر واپس جیومیٹری باکس میں رکھ دیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ کچھ گھبرائے ہوئے سے ہیں۔ زیادہ بات کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی اور چلی آئی۔ بابا کو دکھانے کے لیے پیپر نکالا تو اس کے ساتھ ایک اور پرچہ بھی زمین پر گر پڑا۔ میں نے جھک کر اسے اٹھا لیا۔ نیلے رنگ کا کاغذ لپٹا ہوا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ یہ سریش کا ہوگا۔ جلدی میں انہوں نے یہ پرچہ بھی ساتھ میں لپیٹ دیا ہے۔ میں نے بنا پڑھے بغیر اسے واپس جیومیٹری باکس میں رکھ دیا اور امتحانی پرچہ بابا کو جا کر تھما دیا۔ فری ہوئی تو جیومیٹری باکس سے وہ پرچہ نکالا اور سریش کے گھر کی طرف چل پڑی۔ وہ باہر دروازے پر ہی مل گیا۔ انتہائی بھولے پن سے انہیں بتایا کہ آپ کا یہ پرچہ میری جیومیٹری باکس میں رہ گیا تھا۔ وہ کچھ بوکھلا سے گئے، جلدی سے ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ گلی سنسان پڑی تھی۔ میں بھی گھبرا کر ادھر ادھر ان کے ساتھ دیکھنے لگی کہ انہیں کیا ہوا ہے۔ جب کچھ نظر نہ آیا تو سوالیہ نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ وہ بڑے غور سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ کہنے لگے، شیوانی واقعی تم نے یہ پرچہ نہیں پڑھا؟ میں نے جھٹ قسم کھائی کہ قسم سے سریش، میں نے تو اسے کھولا تک نہیں ہے۔ بابا کہتے ہیں کسی کا خط پڑھنا بہت بری بات ہوتی ہے۔ وہ ہنسنے لگے اور بولے، شیوانی یہ خط اگر تمہارے ہی نام لکھا گیا ہو تو؟ اب میرے گھبرانے کی باری تھی۔ میرا چہرہ جانے کیوں ایک دم سرخ ہو گیا تھا۔ اس لمحے مجھے عجیب سی خوشی کا احساس ہوا۔ کس پیار سے اس نے مجھ سے کہا تھا۔ میں شرما کر واپس پلٹی تو میرا راستہ روک لیا اور بولا، شیوانی میری دلہن بنو گی کیا؟ اس سوال کا جواب میرے پاس کہاں تھا۔ بھاگتی بھاگتی گھر آئی۔ میرے دل کی دنیا ایک پل میں بدل چکی تھی۔ سریش کی مسکراتی آنکھیں اور محبت سے یہ کہنا کہ میری دلہن بنو گی،
مجھے دیر تک گدگداتا رہا، سب سے چھپ کر اس کا خط پڑھا، ایک ایک لائن 100 بار پڑھی، اور مجھے احساس ہوا کہ اپنی ساری بدصورتی کے باوجود میں اس انسان کا بچپن سے دل جیت چکی ہوں۔ وہ مجھے انتہائی شدت سے چاہتا ہے۔ اس نے لکھا تھا کہ شیوانی، تمہاری شرارتیں، تمہاری بھولی باتیں جتنی بار دہراتا ہوں بے پناہ سرور سا ملتا ہے، اور تم مجھے اور زیادہ قریب محسوس ہوتی ہو۔ برا نہ مانو، میں تم سے فلرٹ نہیں کر رہا، تمہیں اپنی دلہن بناؤں گا، یہ میرا تم سے وعدہ ہے۔ خط کا جواب مجھے گھنٹوں سوچ سوچ کر لکھا گیا۔ ایک واقعہ لکھتی اور کاٹ دیتی کہ ہائے نہیں، یہ بری بات ہے۔ بڑی مشکل سے خط کا جواب لکھا کہ آپ کی نظروں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ زبان سے شکریہ کہوں، اقرار محبت۔ انہی 2 جملوں میں کر دینے کے بعد میں نے سنتشٹ ہو کر خط اگلے دن سریش کو اسکول جاتے ہوئے دے دیا۔ اس کے بعد ہم دونوں اکثر ملنے لگے۔ مجھ پر کوئی روک ٹوک نہیں تھی، ایک ہی محلے میں رہتے تھے، بچپن سے کھیلتے کودتے آئے تھے۔ اتنی بڑی تھی مگر بابا کو مجھ پر پورا وشواس تھا۔ لڑکیوں کے ساتھ اب بھی آنکھ مچولی کھیلنے جایا کرتی تھی، مگر اب اس کھیل کا مطلب بدل گیا تھا۔ کھیل سے زیادہ میں سریش سے باتیں کرنے میں خوشی محسوس کرتی تھی۔ مجھے عورت مرد کے رشتے کے ذکر سے دلچسپی پیدا ہو گئی۔ اس سے پہلے میں کبھی کسی کی داستان سننے میں بوریت محسوس کرتی، مگر اب سریش کی لمبی لمبی کہانیاں سنتی، اور پوری توجہ سے سریش نے میرے اندر محبت کا احساس جگا دیا تھا۔ مجھے یہ معلوم ہو گیا تھا کہ مرد اور عورت کی محبت کا انجام شادی ہوتا ہے۔ یہ وعدہ سریش نے مجھ سے کیا تھا، لیکن مصیبت یہ تھی کہ بابا اکثر کہتے تھے کہ شیوانی کو لیکچرار بناؤں گا۔ میری پڑھائی کی رپورٹ بھی اس بات کی گواہی دیتی تھی کہ میں ان کی خواہش پوری کر دوں گی۔ میری شادی اس کے بعد ہی ہو سکتی تھی، جبکہ سریش شکشا کے میدان میں زیرو تھا۔ سمجھو ہمارا ملاپ اس صورت میں ناممکن تھا۔ ایک دن میں نے انتہائی گمبھیرتا سے سریش سے بات کی، کہہ دیا کہ سریش، تمہاری میری شادی ہو نہیں سکتی۔ میرے بابا ایک ان پڑھ آدمی سے میری شادی کبھی نہیں کریں گے۔ اگر تم مجھ سے سچی محبت کرتے ہو تو پڑھائی دوبارہ شروع کر دو۔ تم میٹرک کے بعد ٹیکنیکل کالج میں داخلہ لے لو، انجینئر بن جاؤ تو بابا ضرور مان جائیں گے۔ سریش نے میری گمبھیرتا کو محسوس کیا، کہنے لگا، شیوانی، یہ بات تو میں بھی سوچتا ہوں کہ میں نے چاند کو پانے کی آرزو کی ہے۔ اگر تمہاری محبت اور حوصلہ افزائی یوں ہی ملتی رہی تو میں تمہاری یہ خواہش ضرور پوری کروں گا۔ اس کے بدلے تمہیں مجھ سے وعدہ کرنا ہوگا کہ میرے سوا کسی اور کی ہرگز نہیں ہوگی۔ سریش کی محبت اور لگن سچی تھی۔ میں نے وعدہ کر لیا کہ جب تک زندہ ہوں تمہاری رہوں گی۔ مجھے حیرت ہوتی تھی کہ سریش مجھ سے کس خوبی کی بنا پر محبت کرنے لگا تھا۔ وہ خود لمبا چوڑا گورا چٹا خوبصورت لڑکا تھا، اسے ایک سے ایک خوبصورت لڑکی کا ساتھ مل سکتا تھا۔ اس نے اپنے پیار کے لیے مجھے ہی چنا۔ میں واقعی خوش نصیبوں میں سے تھی کہ گھر میں سب سے زیادہ چاہی گئی، اسکول میں سب نے جانے محفل سمجھا، ٹیچر کی پسندیدہ لڑکی رہی، اور محبوب ملا بھی تو ایسا کہ جو دیکھے رشک کرے۔ اس نے مجھے حاصل کرنے کے لیے اپنا طرز زندگی ہی بدل دیا۔ شام کو اسکول پڑھنے جاتا، صبح ورک شاپ میں کام کرتا۔ میرے ساتھ اس نے 9ویں کے امتحان دیے اور میٹرک بھی میرے ساتھ ہی کیا تھا۔ جس دن میٹرک کا رزلٹ نکلا، میں نے اپنے رول نمبر کے بجائے اس کا رزلٹ پہلے دیکھا۔ وہ 2nd ڈویژن میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اتنی خوشی شاید اس کے ماں باپ کو بھی نہ ہوئی ہوگی جتنی خوشی سے میرا چہرہ کھل گیا تھا۔ بس یوں سمجھیں کہ یہ میری کامیابی کی مثال تھی۔ شام کو سریش کا خط ملا، ڈھیروں بدھائیوں کے ساتھ مجھ سے کل ملنے کی ریکویسٹ کی تھی۔ میری اب اس سے ملاقات بہت کم ہوتی تھی، کیونکہ میرے امتحانوں کے بعد سے گھر سے نکلنا کم ہو گیا تھا۔ اس دن میں نے طے کر لیا تھا کہ سریش سے ضرور ملوں گی۔ اس خوشی میں ساری رات جاگتی رہی، صبح ہی صبح جانے کی تیاری کرنے لگی، لیکن یہ بھول گئی کہ جس خط کو رات بھر بار بار پڑھتی رہی وہ بستر میں تکیے کے نیچے ہی رکھ کر بھول گئی۔ بستر طے کرتے وقت وہ ماں کے ہاتھ لگ گیا۔ انہوں نے آواز دے کر مجھے اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ مجھے کیا معلوم کہ وہ کس لیے بلا رہی ہیں۔ کہنے لگیں، یہ خط تمہارا ہے نا؟ میرے تو پیروں تلے زمین نکل گئی۔
झूठ बोलना मेरी आदत नहीं थी। स्वीकार कर लिया कि हम दोनों एक दूसरे का साथी बनने का वादा कर चुके हैं। माँ ने प्यार से मेरे सर पर हाथ रखा, कहने लगी, तू जानती है ना कि मैं तुझसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। अगर तेरी खुशी पूरी हो जाने का ज़रा भर भी यकीन होता तो मैं ही तेरे बाबा से बात कर लेती। वो जिस घराने से संबंध रखता है उसे हम नहीं अपना सकते और ना ही वो बदल सकता है। इसके बावजूद भी अगर तू इससे मिलती रही तो मुझे दुख पहुंचेगा और मैं तुझे अपना दूध कभी नहीं बख्शूंगी। माँ ने जिस तरीके से बात की थी उसमें सच्चाई और प्यार दोनों शामिल थे। मैं माँ बाप की मोहब्बत को ठुकराने का सोच भी नहीं सकती थी। बेइख्तियार होकर उनसे लिपट गई कि जैसे आप कहेंगी वैसा ही करूँगी। एक वादा सुरेश से किया था और दूसरा आज माँ के साथ कर लिया। दूसरे दिन कहीं जाते वक्त सुरेश ने अपनी साइकिल मेरे आगे रोक दी। वो परेशान था कि कल तुम क्यों नहीं आई। कहने लगा, तुम्हारे लिए तोहफा खरीदा था, कल से उठाए उठाए फिर रहा हूँ। तुमने तो मुझे बधाई देने का एक शब्द तक नहीं कहा, मगर मैं तुम्हारी तरह कठोर नहीं हूँ। मैंने पैकेट लेने से इनकार कर दिया और बोली, सुरेश मुझे आइंदा कहीं मत मिलना, हो सके तो मुझे भूल जाना, ना ही कभी ख़त लिखना। मैं अपने सभी वादे आज तोड़ रही हूँ। वो तो हक्का बक्का रह गया और मैं तेज़ तेज़ कदम उठाती वापस चली आई। मैं वापस आई तो आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। ज़िंदगी में पहली बार एहसास हुआ कि शिवानी, ज़िंदगी इतनी खूबसूरत नहीं जितना तू अब तक समझती आई है। इसमें कहीं कहीं ऐसे कांटे लगे होते हैं जो रूह को लहूलुहान कर दिया करते हैं। फिर मुझे खबर मिली कि सुरेश पर मेरे संबंध ख़त्म करने की रिक्वेस्ट से क्या गुजरी, पर उसने मेरा कहा मान लिया। ना ख़त भेजा, ना रास्तों में मुझे रोका। कॉलेज में दाखिला लेने की बात चली तो मैंने इनकार कर दिया कि मैं घर पर ही परीक्षा की तैयारी कर लूँगी। मुझे डर था अगर उन रास्तों से गुजरी तो कहीं दिल मचल ना उठे और फिर माँ से किया हुआ वादा टूट ना जाए। अब मेरे सब दिन घर ही बशर हो रहे थे। कुछ समय बाद माँ मेरे मामा के यहाँ बाराबंकी जाने की तैयारी करने लगी। सभी साथ जाने के लिए तैयार हो गए। मेरा जी हर तफरी और खुशी से बेजार हो गया था। मैंने इनकार कर दिया कि मैं नहीं जाऊंगी। माँ ने कहा कि तेरी मर्जी, तू ऐसा कर कि तू छोटे मामा के यहाँ चली जा, अकेली यहाँ रहकर क्या करेगी। मैं मान गई। माँ के जाने से 2 दिन पहले ही छोटे मामा जी के यहाँ चली गई। 2 दिन बड़े सुकून से कटे। मेरे छोटे मामा जी का लड़का अमित मुझसे बहुत घुला मिला रहा। वो मुझे कभी अच्छा नहीं लगा, मगर मेरी आदत है कि अपनी पसंद नापसंद का बहुत कम इजहार करती हूँ। खामखा किसी का दिल दुखाने से क्या फ़ायदा। वो भाई तो मेरे खुश खुश रहने का गलत मतलब ले बैठे। अगर इकरारे मोहब्बत तक ही बात सीमित रखते तो शायद मैं उन्हें समझा बुझाकर सही रास्ते पर ले आती। ऊपर वाले के कर्म से मामा जी की कुछ परवरिश ही ऐसी थी कि बच्चे इंतहाई लुच्चे किस्म का मजाक करते हैं और बेहुदा हरकतों पर उतर आते हैं। न रिश्तों का मान, न छोटे बड़े का लिहाज। मेरे साथ मेरे छोटे मामा के बेटे अमित ने भी एक ऐसी ही हरकत की कि जिसे बताते हुए भी मुझे शर्म महसूस होती है। खैर, रात का वक्त था। इत्तेफाक से मेरा बिस्तर उसके करीब बिछाया गया था। अगर वक्त रहते मेरी आंख न खुल पाती तो जाने क्या हो जाता। मैंने डर कर जोर से चीख मारी तो अमित फटाक से अपने बिस्तर में जा घुसा। सब लोग उठकर मेरे इर्द गिर्द जमा हो गए। बहाना क्या करती, ख्वाब में डर जाने की कहानी सुनाकर उन सभी को संतुष्ट कर दिया। मगर सारी रात मेरी आंखों में कटी थी। वो रात मैं कभी न भूल पाऊंगी। दूसरी सुबह मैं जिद करके वहाँ से बड़े मामा के पास आ गई। उनके कोई औलाद नहीं है। वहाँ क्या जी लगना था। मामा जी बड़े बेहुदा मजाक करते थे। कई बार तो मुझे उनकी बातों से मतली होने लगती थी। हालांकि मैं उम्र में उनकी पोती के बराबर कही जा सकती थी, मगर बाज़ इंसान अंदर से कीचड़ होते हैं और वो तो पूरा गटर थे। उनकी बातें सुनकर वहशत होती थी। घबराकर माँ को खत लिखा कि भगवान के लिए चली आइए, मैं यहाँ अकेली नहीं रह सकती। माँ ने मेरी बड़ी बहन को खत लिखा जो कि शादीशुदा थी कि तुम कुछ दिनों के लिए घर चली जाओ। शिवानी को उसके मामा जी के यहाँ से बुलवा लो, वो घबरा रही है। दीदी और दूल्हा भाई आए और मुझे साथ लेकर घर आ गए।
बाबा घर में तन्हा थे। हमारे आने से घर में रौनक हो गई और मेरा भी दिल बहल गया। जीजा जी भी बड़ा ख्याल रखते थे, मुझे आधी घरवाली कहकर छेड़ा करते थे। उनका हर काम में खुशी खुशी करती थी, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि मुझे उनसे डर लगने लगा। वो बहाना करके मुझे सर दबाने के लिए कमरे में बुला लेते। मैं सर दबाती तो अजीब अजीब नज़रों से मेरा मुआयना किया करते थे। कहते थी कि शिवानी, तुम मेरी आधी पत्नी तो हो ही, थोड़ी बहुत मस्ती लेने का मुझे भी हक हासिल होना चाहिए। उनका ये जुमला मुझे चौंका गया। उनकी नज़रें मुझे अपने बदन के आर पार चुभती महसूस होने लगीं। और उधर दीदी थी कि अगर मैं जीजा जी का सर दबाने से इनकार कर देती तो गुस्से में आकर मुझे ही डांटने लगती। तुम अपने आप को क्या समझती हो शिवानी, ज़रा से काम से तुम्हारी जान निकलती है और वो तुम्हारा कितना ख्याल रखते हैं। ये कहकर मुझे कमरे में ज़बरदस्ती भेज देती। एक दिन मुझे भी ताव आ गया। मैं पढ़ रही थी तो बोली, जाओ, तुम्हें तुम्हारे जीजाजी बुला रहे हैं, उनका जाकर सर दबाओ। मैंने मुड़कर कहा, उनकी पत्नी आप हैं, मैं नहीं। ऐसी सेवा पानी आपको करनी चाहिए, ये मेरा फ़र्ज़ नहीं है। दीदी वो तो मुझ पर ही गरजने लगी, ज़ुबान दराज होती जा रही हो, चलो जाकर उनका सर दबाओ, वरना 2 थप्पड़ों में दिमाग ठीक कर दूंगी तुम्हारा। मैं गुस्से में झुंझलाकर उठी कि आज भी अगर दूल्हा भाई ने वही रीत अपनाई तो मज़ा चखा कर रहूँगी। अंदर आई तो वो लेटे हुए थे, मुझे देखकर मुस्कुराए, शायद मेरी बातें सुन चुके थे। कहने लगे, बहुत अकड़ने लगी हो शिवानी। नहीं जीजाजी, ऐसी बात नहीं, मेरे एग्ज़ाम होने वाले हैं ना, स्टडी कर रही हूँ, बार बार डिस्टर्ब होती हूँ तो ठीक से पढ़ा नहीं जाता। मैंने इतना ही कहा था कि उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपने ऊपर गिरा लिया। मैं इस घिनौनी हरकत के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। बेख्तियार मेरा हाथ उठा और उनके मुंह पर मेरी 5 उंगलियों के निशान छप गए। मुझे उस वक्त ये इल्म नहीं था कि मेरा ये तमाचा उनकी मर्दानगी के लिए चैलेंज बन जाएगा। उनकी आंखें लाल अंगारा हो गईं। फुनकारते हुए बोले, शिवानी, ये थप्पड़ तुमने मुझे नहीं, खुद को मारा है। अब यहाँ से दफ़ा हो जाओ, इसका बदला तुम्हें ज़रूर मिल जाएगा। मैंने गुस्से से पैर पटकते हुए कहा, बहुत देख लिए बदला लेने वाले। मैंने फर्श पर थूका और कमरे से निकल आई। दीदी की ढिठाई कहो या कुछ और, उन्होंने मुझसे ये तक नहीं पूछा कि तुम इतनी जल्दी क्यों आ गईं। कमरे में आकर मैं खूब रोई। उस वक्त माँ को खत लिखा कि मेरा जी नहीं लगता, आप फ़ौरन घर वापस आ जाइए। मेरे इम्तिहानों तक दीदी घर में रही। मैंने फिर जीजाजी से बात नहीं की। इम्तिहानों के दौरान सुरेश रास्ते में मिला, वो भी इम्तिहान दे रहा था और मुझे ये देखकर बेपनाह खुशी हुई कि उस लड़के ने मेरे गम को रोग बनाकर अपना भविष्य तबाह नहीं किया। वो मुझे देखता और नज़रें चुरा चुरा कर मुस्कुरा देता। जवाबन मेरी आंखों तले खुशियों की परछाइयाँ रक्स करने लगतीं कि हमारा ताल्लुक नहीं टूटा है। कभी ना मिले मगर एक हैं। इम्तिहानों के बाद दीदी और दूल्हा भाई अपने घर चले गए। माँ भी वापस आ गई। मुझे रिजल्ट तक आज़ादी ही आज़ादी थी। जीजाजी माँ से इजाज़त लेने आए कि पूजा की तबीयत ख़राब रहती है, कुछ दिनों के लिए शिवानी को भेज दो। माँ ने इजाज़त दे दी, मगर मैंने साफ इनकार कर दिया। जी चाहा माँ को सारी बातें बता दूं, मगर इतनी जुर्रत खुद में नहीं आई। माँ ने ज़्यादा जोर दिया तो कुछ घंटों के लिए चली गई। रात से पहले पहले ज़िद करके वापस आ गई। जीजाजी और भी ज़्यादा चिढ़ गए। मैं जानती थी कि वो मौके की तलाश में हैं और जब तक मैं मजबूत हूँ उन्हें ऐसा मौका कभी नसीब नहीं होगा। बाज़ वक्त इंसान के इरादों को तकदीर एक ठोकर से मलिया मैट कर डालती है। एक दिन मेरे पेट में अचानक दर्द हुआ। अस्पताल ले गए, वहाँ बताया गया कि पथरी है, ऑपरेशन करना होगा। हालत ऐसी थी कि फ़ौरन कदम उठाना पड़ा। अस्पताल दाखिल हो गई, ऑपरेशन हुआ, उसके बाद भी नीम बेहोशी रही। घर से अस्पताल बहुत दूर था, दीदी के घर से करीब पड़ता था। ऑपरेशन के बाद जीजाजी ने रिक्वेस्ट की कि शिवानी को मेरे घर में ही रखवा दो ताकि डॉक्टरों को बुलाने में या उसे अस्पताल ले जाने में आसानी हो। मेरे बाबा मान गए। मेरे उन दिनों हालत ऐसी नहीं थी कि कुछ कह सकती, नींद जैसी हालत रहती थी। पता नहीं दवाएं बेहोशी की दी जाती थीं या फिर मैं कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर हो गई थी। अपना कुछ होश नहीं था।
کہاں ہوں، کیسی ہوں؟ دیدی مجھے اسی حالت میں اپنے گھر لے آئی۔ جیجا جی میرا بہت خیال رکھنے لگے، گھر میں پھلوں کا ڈھیر لگا دیا، دودھ زبردستی پلاتے۔ میں مہینے بھر سے بھی زیادہ اپنی دیدی کے گھر پر رہی۔ اس میں 20 دن تک تو میں بے ہوشی میں رہی۔ جیسے جیسے میری آنکھ کھلتی گئی، مجھے اپنے جیجا سے نفرت کا احساس جاگتا گیا۔ طبیعت ٹھیک ہونے کے بعد میں نے صاف صاف کہہ دیا کہ میں اپنے گھر جاؤں گی۔ مجھے میرے گھر بھیج دیا گیا۔ بابا میری صحت دیکھ کر بہت خوش تھے کہ لگتا ہی نہیں لڑکی 2 مہینے کی بیماری کاٹ کر آئی ہے۔ دوسرے لوگ بھی یہی کہتے تھے کہ میں تو بیماری کے بعد صحت مند ہو گئی ہوں۔ ایک عجیب سی رونق تھی میرے چہرے پر، مگر چند ہفتوں بعد مجھے متلی اور چکر آنے شروع ہو گئے۔ ماں بہت پریشان ہو گئی، لیڈی ڈاکٹر کے بجائے اپنی فیملی ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ اس نے معائنہ کر کے ٹھنڈی سانس بھری، ماں سے کہا آپ باہر جائیے۔ ان کے جانے کے بعد پوچھا، بیٹی سچ سچ بتاؤ تمہارے ساتھ کس نے یہ سلوک کیا ہے؟ میرا تو منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ کیسا سلوک ڈاکٹر؟ اس کے سوا اور میں کیا کہتی؟ رونے لگی تو ڈاکٹر نے ماں کو اندر بلوا لیا۔ کہنے لگی یہ بچی تو ماں بننے والی ہے۔ ماں تو دل کی مریض تھی، یہ سنتے ہی گش کھا کر گر پڑی۔ انہیں ہوش میں لائے تو میری حالت غیر ہو گئی۔ میں قسم کھاتی ہوں کہ میں اس حادثے کے بارے میں بالکل بھی نہیں جانتی۔ جیجا جی مجھے دوائی کھلاتے تھے، میں بے ہوشی کی حالت میں گھنٹوں غائب سی رہتی تھی۔ انہی لمحوں میں انہوں نے مجھے نشانہ بنایا تھا، یا پھر مجھے ایسی دوائی دی ہوگی جس سے میں دیر تک بے ہوش رہی ہوں گی۔ اس کے سوائے قسم کھاتی ہوں مجھے کچھ پتہ نہیں۔ میں چیخ چیخ کر روتی تھی، ماں کو یقین دلاتی تھی کہ میں بے قصور ہوں۔ ماں مجھے کچھ مت کہیے۔ میری ماں مجھے موت کے منہ سے بچانے پر تیار ہو گئی۔ بابا سے کہہ دیا کہ اس کے پیٹ کے اندر سوجن ہے۔ اسی بہانے وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لیے پھری۔ ڈاکٹروں سے نا امید ہو کر ایشور سے پرارتھنا کرتی۔ دن چڑھتے چلے گئے اور میری بیماری کا مسئلہ پیچیدہ ہوتا چلا گیا۔ میں آنسو بہاتی رہتی کہ ہے بھگوان مجھے کس جرم کی سزا مل رہی ہے۔ میرا جسم بھرتا گیا اور جب یہ کام تقریباً ناممکن ہو گیا تو چمتکار ہو گیا۔ ایک دائی کا پتہ ملا جو یہ کام کرتی تھی۔ منت سماجت پر وہ ایک بھاری رقم پر راضی ہو گئی۔ پیسوں کا بندوبست ماں نے قرضہ لے کر کیا۔ لگاتار 8 دن کی بھاگ دوڑ کے بعد 9ویں دن میں نے ایک بچے کو جنم دیا، جس کی باریک باریک انگلیاں میں نے ہوش کے عالم میں دیکھی تھیں اور وہ میرے من سے چپک کر رہ گئیں۔ بچہ مردہ تھا۔ درد اور تکلیف میں نے خوشی خوشی سہ لی، مگر یہ منظر میرے لیے ایسا تکلیف دہ اور خوفناک تھا کہ میں بے ہوش ہو گئی۔ گھر میں کسی کو پتہ نہیں تھا، بس ماں کو پتہ تھا اور موسی میرے ساتھ تھی۔ رات کے 11:30 بجے ہم گھر پہنچے تو ماں نے کلیجے سے لگا لیا۔ بابا بے چینی سے ٹہل رہے تھے۔ ہم نے بہانہ بنایا کہ غلط بس میں بیٹھ گئے تھے۔ بابا نے مجھے سینے سے لگا کر نصیحت کی کہ آئندہ اتنی دیر کبھی مت لگانا۔ انہیں کیا معلوم کہ ان کی بیٹی دکھ کے کس سمندر کو پار کر کے آئی ہے۔ کچھ دن تو یہ بات چھپی رہی، مگر نہ جانے کیوں میری ماں نے اپنے بھائی سے یہ بات کہہ دی، اور ماما بھی وہ جن کے بےہودہ مذاق پر میں چڑ جایا کرتی تھی۔ انہیں مجھے ذلیل کرنے کا موقع ہاتھ آ گیا۔ انہوں نے بابا کو بھی بتا دیا۔ ساری عمر کا بھرم گیا، بھروسہ ٹوٹا، پیار چھن گیا، اور جتنی تکلیف میں نے اٹھائی تھی اس سے زیادہ میرے باپ نے اٹھائی ہوگی۔ وہ تو مجھے دنیا کی سب سے زیادہ شریف اور معصوم لڑکی سمجھتے تھے۔ کس دل سے انہوں نے یہ سب کچھ سنا ہوگا۔ جیجا جی انتقام تو تم نے بھی پورا لیا تھا۔ زندگی نرک بن گئی تھی۔ سارا گھر مجھ سے دور دور رہنے لگا تھا، ہر طرف سے اندھیروں میں گھر گئی تھی۔ تو ایک دن اچانک کھڑکی کھولی، سامنے سریش کھڑا تھا۔ مجھے دیکھ کر اسی پیار سے مسکرا دیا۔ میرے من میں جیسے روشنی سی بھر گئی۔ اندھیرے چھٹ گئے کہ میرا پیار ابھی بھی زندہ ہے، اسے مجھ سے اب بھی اتنا ہی پیار ہے۔ میں تنہا اس دنیا میں کہاں ہوں۔ میں جلدی سے کھڑکی سے فوراً ہٹ گئی کہ کوئی نیا گل نہ کھل جائے۔ کچھ وقت بعد بابا نے میری شادی کا شور مچایا اور مامی کے رشتہ دار سے میری منگنی کر دی۔ سب کچھ افراتفری میں ہوا۔ میں رونا چاہتی تھی مگر ہنسنا پڑ رہا تھا۔ سریش کو بھی خبر ہو گئی۔ یہ سوچ سوچ کر دل مسوس کر رہ جاتی تھی کہ تو سدا بلی کا بکرا بنی رہ جائے گی۔
सारी उम्र एक बदसूरत ठिगना और अनपढ़ आदमी तुझ पर रोब झाड़ता रहेगा। सगाई का दिन आ गया। सहेलियों ने भी खूब छेड़छाड़ की। हर लम्हा जी चाहता था कि उठकर चीख पड़ूं, मैं नहीं करती शादी वादी, सारी उम्र खुद कमाकर वक्त गुजार लूंगी, मगर ये ज़बरदस्ती मुझसे मत करो। दिल में तूफान उठता रहा, जुबान चुप रही और सगाई हो गई। सगाई के चंद दिनों बाद मेरे मंगेतर ने घर आना शुरू कर दिया। उसके आने पर दिल जैसे जहर का प्याला बन जाता। मना कैसे करती। बदसूरती और बदकिस्मती दोनों ने मुझे इस काबिल कहाँ छोड़ा था कि अपनी ख्वाहिश का इजहार कर सकती। एक दिन मामा ने बाबा की गैर मौजूदगी में मुझे ज़बरदस्ती मेरे मंगेतर के साथ भेज दिया। कहने लगे, नितिन तुमसे बात करना चाहता है। जिंदगी बशर करने से पहले उसकी बातें नहीं मानोगी तो ये इनकार आइंदा तकलीफ दे साबित होगा। मैं चली तो गई, दिल जिद्दी ने एक शब्द न बोलने दिया। नितिन कहने लगा, पोज तो तुम ऐसे दे रही हो जैसे बड़ी पाकीज़ा हो। क्या मैं ये नहीं जानता कि तुमने क्या क्या गुल खिलाए हैं? मुझे तुम्हारी मामी ने सब कुछ बता दिया है। मैं चाहता हूँ तुम अपने मुंह से स्वीकार कर लो ताकि मैं अपने और तुम्हारे बंधन के बारे में गंभीरता से गौर कर सकूं। मैं खामोश हो गई। कहने लगा, सोच कर जवाब देना। मुझे घर छोड़ दिया और उसी शाम मुझे मुद्दतों बाद सुरेश का खत मिला। शिवानी, तुम अगर अब भी सगाई के बंधन से आज़ाद हो जाओ तो मैं तुम्हें अपना लूँगा। अंधेरे में एक जुगनू चमका था। माँ को सारा हाल बता दिया कि नितिन ने मुझसे ये बातें की हैं। मैं मर जाऊंगी मगर उससे शादी नहीं करूंगी। वो मुझे तड़पा तड़पा कर मार देगा। माँ, भगवान के लिए मुझे बचा लीजिए, वरना मैं जहर खा लूँगी। माँ ने बाबा से बात की। वो भी सोचने पर मजबूर हो गए। कहने लगे, ठीक है, ऐसी शादी का कोई फ़ायदा नहीं। लड़की सारी उम्र खून के आंसू रोती रहेगी और मैं पछताता रहूँगा। ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता। नितिन को बुलाकर बात की और इस बातचीत का नतीजा सगाई टूटने की सूरत में निकला। डरते डरते सुरेश को खत लिखा, मैंने सगाई तोड़ दी है, अब बताओ क्या होगा। उसका जवाब जल्द ही आ गया। लिखा था, शिवानी तुमने बहुत देर कर दी। तुम्हारी सगाई के बाद मेरी हालत दीवानों जैसी हो गई थी और शायद इसी जुनून में मैंने तुम्हें सैकड़ों खत लिखे थे, बस एक ही तुम तक पहुंचा सका था। मगर यकीन था कि जवाब मायूसी के सिवा कुछ नहीं होगा। मम्मी ने जिद करके मेरी शादी मेरी अपनी सहेली की बेटी से तय कर दी है और मैं मम्मी की इस बात को रद्द नहीं कर सकता। इसके बाद मैंने हर रात खून के आंसू बहाए हैं। किस्मत ने अपनों के साथ मिलकर कुछ ऐसी साजिशें की कि मैं इबरत का निशान बनकर रह गई हूँ। सुरेश को मैं कभी बेवफा नहीं कहूँगी। समय के साथ उसने जो कुछ किया ठीक किया। वो समझता होगा कि शायद उसकी शादी की खबर मुझे रुलाएगी। भोले आदमी, तुमसे मैंने सच्ची मोहब्बत की है और सच्चा प्यार खुदगर्ज नहीं होता। मेरे लिए ये भी खुशी की बात है कि तुमने मेरा कहा माना और लगन से पढ़ा लिखा, वो जगह पाई जहाँ तुम्हें देखने की आरजू थी। भला इस मोहल्ले में तुम्हारे सिवा कोई और इंजीनियर है कहाँ? तुम तो सबके आइडियल बन गए हो, सबसे ऊंचे हो गए हो। अब एक शरीफ और अच्छी लड़की तुम्हारी जीवन संगिनी बन रही है। ये भी मेरे लिए खुशी की खबर है कि मैंने हर लम्हा तुम्हारी खुशियों और तुम्हारे सुकून की दुआ की है। मैं तुम्हारे काबिल रही भी कहाँ थी। मैंने इसके बाद फिर से पढ़ाई शुरू कर दी और अब बाबा की ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँगी। पढ़ लिख कर लेक्चरार बन जाऊँगी और अपनी सारी ज़िंदगी उन यादों के सहारे बशर कर दूँगी जिनमें कभी तुम्हारी परछाई थी। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद करें। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांचक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनिएगा। ये उन दिनों की बात है जब मेरी नई नई सरकारी नौकरी लगी थी। मैं एक अपने बड़े से घर में रहती थी। घर के साथ मुझे सर्वेंट क्वार्टर भी मिला था ताकि मैं अपना कोई भी नौकर रख सकूं, तो उसको रहने की भी जगह दे सकूं। और फिर ऐसा ही हुआ। जब मैंने रामू को अपने घर में नौकरी के लिए रखा तो मैंने उसे कह दिया कि अपने परिवार को भी लेकर आना। रामू बहुत खूबसूरत लड़का था। उसे देखो तो इंसान की भूख मिट जाती थी, लेकिन जैसे ही मैं उसे देखती तो
وہ مجھ سے نظریں چرا لیتا تھا۔ مجھے اس کی یہ بات بہت بری لگتی تھی۔ ہاں، میں ایک شادی شدہ عورت تھی، میرا پتی بھی ایک سرکاری وبھاگ میں نوکر تھا۔ مجھے کسی مرد کا خود کو یوں نظر انداز کرنا بالکل بھی اچھا نہیں لگتا تھا۔ میرے خیال میں تو میں اتنی خوبصورت تھی کہ کوئی مجھے نظر انداز کر ہی نہیں سکتا تھا۔ پھر آخر رامو کے پاس ایسی کون سی پری تھی کہ جس کو دیکھنے کے بعد وہ کسی کی طرف بھی دیکھنا پسند نہیں کرتا تھا؟ یہ سوچ مجھے عجیب سی الجھن میں ڈال دیتی تھی۔ ایک دن میں اپنے کمرے میں ہی تھی کہ میرا پتی آفس چلا گیا۔ مجھے اپنے پتی پر اکثر یہی شک رہتا تھا کہ وہ کسی سے ملنے جاتا ہے۔ کافی دن گزر گئے تھے کہ وہ رات کو اکثر لیٹ آتے اور صبح ہوتے ہی چلے جاتے۔ میں اس بات سے بڑی پریشان ہوتی تھی کیونکہ میرا پتی پہل تو مجھ سے بہت محبت کرتا تھا، لیکن پھر اس کا رویہ میرے ساتھ دھیرے دھیرے بدلنے لگا۔ اس لیے آج میں صبح ہوتے ہی آفس کے لیے نکلنے لگی تو میں نے سوچا کہ آج میں اپنے پتی کے آفس میں جاؤں گی، اس کی ساری سچائی پتہ کروں گی۔ پر آج جیسے ہی میں اپنے کمرے سے نکلی، مجھے سرونٹ کوارٹر سے عجیب سی آوازیں آنے لگیں۔ میں اپنی ساری پریشانی بھول کر سرونٹ کوارٹر کی طرف دوڑی کہ دیکھوں تو صحیح وہاں کیا ہو رہا ہے۔ جیسے ہی میں وہاں پہنچی، لڑائی جھگڑے کی آوازیں آنا بند ہو گئیں۔ میں نے آگے بڑھ کر اندر کمرے میں جھانکا تو رامو اور اس کی پتنی بیٹھے ہنس رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر وہ دونوں خاموشی سے کھڑے ہو گئے۔ بولے کہ معاف کیجیے گا میڈم، ہم لوگ تو کھیل رہے تھے۔ اونچا اونچا ہنسنے کی آواز آپ کے گھر تک بھی آئی ہوگی، بس معاف کر دیجیے، آئندہ ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ رامو نے یہ بات بھی بڑے ہنسنے والے انداز میں کہی تھی، جبکہ وہ اور اس کی پتنی دونوں میرے سامنے سر جھکائے کھڑے تھے۔ میں نے دیکھا دونوں کا سانس پھولا ہوا تھا۔ واقعی وہ کافی دیر سے ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ مجھے ان سے جلن ہوئی اور مجھے اس کی پتنی سے بھی جلن ہونے لگی، کیونکہ رامو تو بے حد خوبصورت تھا اور اس کی پتنی معمولی شکل صورت کی مالک تھی۔ کسی طور پر بھی یہ لڑکی رامو کے قابل نہیں لگتی تھی۔ ایک میرا پتی تھا، میری خوبصورتی کے باوجود بھی باہر کی عورتوں کے چکر میں پڑا تھا، اور ایک رامو کی پتنی تھی جو معمولی سی شکل صورت کی مالک ہونے کے باوجود بھی اتنے خوبصورت انسان کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ میں نے دل میں سوچ لیا تھا کہ میں رامو کو اپنا بنا کر رہوں گی اور ضرور اس کو اپنے جال میں پھنساؤں گی۔ میرا پتی بھی تو یہی سب کر رہا تھا، اور جب عورت اپنے پتی کی بے وفائی کا بدلہ لینے پر آتی ہے تو وہ اپنی شرم اور پوترتا کو ہی بھول جاتی ہے۔ شاید میں بھی ایسا ہی کر رہی تھی۔ میں نے رامو سے ڈائریکٹ کوئی بات تو نہیں کی، لیکن وہ سارا دن میرے دل و دماغ میں رہا۔ واپسی پر آتے ہوئے میں نے کچھ پھل وغیرہ لیے، سوچا کہ آج رامو کے کوارٹر میں بھی کچھ پھل وغیرہ دے دوں گی، اس طرح ضرور وہ میری طرف کو مڑ کر دیکھے گا تو صحیح۔ وہ یہ تو سوچے گا کہ اس کی مالکن اس پر کیوں مہربان ہے، پر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ شام کو جب میں نے کوارٹر پر پھل دیے تو اس نے اپنی پتنی سے کہا کہ مالکن سے پھل لے لو، اور دور سے ہی میرا دھنیہ واد کیا۔ یہ دیکھ کر میرے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ میں نے صبح ہوتے ہی اس کی پتنی کو اپنے پاس سیوا کے لیے بلا لیا کہ یہ وہی حسینہ تھی جس پر رامو دل و جان سے فدا تھا۔ میں نے اسے پاس بلا کر اس سے باتیں پوچھنا شروع کی۔ میں نے کہا، کلپنا، کیا تمہارا پتی کبھی تمہیں دکھ دیتا ہے، رلاتا ہے؟ کہتی کہ نہیں مالکن، ایسا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہ تو میرا دیوانہ ہے، اس نے مجھے کبھی دکھ نہیں دیا، وہ مجھے ہنسانے کی کوشش کرتا ہے۔ میں تو اس کی باتیں سن کر پوری طرح سے جل بھن گئی تھی۔ ایسا بھی کیا ہے تمہارے اندر کلپنا کہ وہ تم پر اس قدر فدا ہے؟ وہ ہنس کر بولی، بس یہی نہیں بتا سکتی میڈم جی، مجھ میں کچھ ہے جس کی وجہ سے رامو میرا دیوانہ ہے۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کالا رنگ اور بھدے نین نقش، آخر کیا ہے تم میں؟ میں نے شرارت سے پوچھا تھا۔ بس میڈم جی، میں اس کی بہت سیوا کرتی ہوں، کبھی اسے خوش کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتی، اور وہ مجھے جو کہتا ہے میں وہی کرتی ہوں۔ ہمارے دھرم نے بھی تو یہی سکھایا ہے کہ اپنے پتی کے دل کا سکون بنو، اس کی بے سکونی کی وجہ نہ بنو۔ پتی کے لیے خوشی ایسی کہ
वे नज़र डालते ही खुश हो जाए। मैंने इसी बात को दिल से लगा लिया है। बस मैडम जी, और मेरी ज़िंदगी तो बस सुकून से भर गई है। मैं अपने पति के साथ इतना प्यार भरी बातें करती हूँ कि उसे कहीं और देखने का मौका ही नहीं मिलता। मैंने तो अपना सर पीट लिया। वाह कल्पना, तुम तो बड़ी शायराना बातें करती हो। पढ़ी लिखी तो तुम हो नहीं, मैंने उसे नीचा दिखाने के लिए कहा। मैडम जी, मैंने पढ़ाई तो नहीं की, मैंने बस अपने धर्म के बारे में ही किताबें पढ़ी हैं। लेकिन हमारे बड़े इसी को पढ़ाई कहते हैं। ये बात सुनकर मेरा तो जैसे दिल जल गया था। मैंने भी दिल में ठान ली कि कल्पना का गुरूर तोड़कर रहूंगी। तो क्या तुम्हारा पति कभी किसी औरत की तरफ नहीं देखता? मैंने दिल की संतुष्टि के लिए पूछा। नहीं मैडम जी, किसी और औरत की तरफ देखने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, चाहे वो औरत कितनी ही खूबसूरत क्यों ना हो, उसने गुरूर से इतराते हुए कहा था। मैंने दिल में कहा कि मैं तुम्हारे इस गुरूर का इलाज कुछ ही महीने में कर दूंगी। और फिर मेरे दिल में आग लग गई, जैसे मुझ जैसी बेकार औरत को कोई काम मिल गया था। मैंने कहा कि मैं तुम्हारी खुशियां बर्बाद करके ही रहूंगी, पर मैं बाहर से बहुत मुस्कुरा रही थी। फिर वो अपने घर चली गई और मैं अपने दिन भर के कामों में बिजी हो गई। अगले ही दिन मैंने गाड़ी निकाली और रामू से कहा कि मेरे साथ बाहर चलो, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। कुछ गरीब औरतों को सिलाई मशीन देनी है। दरअसल मैं एक ग्रुप के साथ काम कर रही थी जो गरीब और विधवा औरतों को सिलाई मशीन पहुंचाते हैं। वो कपड़े सिलाई कर देती थी और इस तरह उनके घर का चूल्हा चलता रहता था। मैंने रामू से कहा कि मैं सिलाई की भारी मशीन खुद नहीं उठा सकती। तकरीबन 3 मशीनें थीं जो मुझे अलग अलग जगहों पर देनी थीं। तुम भी आ जाओगे तो मुझको भरोसा रहेगा। मर्द का साथ होना भी तो ज़रूरी है। रामू ने मेरी बात पर हाँ में सर हिलाया। वो अपनी पत्नी को आंख से इशारा करके वापस बाहर आ गया, क्योंकि वो उसे मेरे सामने अपने साथ लगाकर बाय तो नहीं कर सकता था। बाहर से ही उसे इशारा करके आ गया। गाड़ी में बैठते ही मैंने रामू से कहा कि तुम तो बड़े ही कच्चे किस्म के मर्द निकले। मेरी बात सुनकर वो चौंक गया। मैं उसकी मर्दानगी पर ठेस पहुंचाना चाहती थी। क्या मतलब है मैडम जी? मैं कच्चा किस्म का मर्द कैसे हूँ? आज तक मुझे किसी ने ये बात नहीं की। कल्पना तो दीवानी है मेरी, वो हंसकर बोला। मैंने उससे कहा कि कल्पना क्यों ना हो दीवानी तुम्हारी, वो तो काली कलूटी और तुम गोरे चिट्टे हो। तुम पर तो कोई भी लड़की फिदा हो सकती है। कल्पना को क्या फ़र्क पड़ता है कि वो तुम्हारी सेवा करे? मेरी बात सुनकर रामू गुस्से से बोला, ऐसी बात नहीं है। दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत लगती है वो मुझे। मैं तो उसके होते हुए किसी और की तरफ देखना भी पाप समझता हूँ। अच्छा, तो उसमें ऐसी क्या ख़ास बात है जो तुम्हें बहुत पसंद है? मैं ये बातें नहीं करना चाहता मैडम जी। मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, लेकिन मैं अपनी पत्नी के बारे में कोई बात नहीं सुनूंगा। उसकी बात सुनकर तो मैं खामोश हो गई। फिर मैंने सोचा कि मैं इससे और कोई बात नहीं करूँगी। 3 घरों में मशीन पहुँचाने के बाद मैं काफ़ी थक चुकी थी। मैंने कहा, रामू, तुमको तो ड्राइविंग आती नहीं और मैं ड्राइविंग करते करते थक गई हूँ। मैं होटल में जाकर खाना खाना चाहती हूँ, तो मेरे साथ चलो। मेरी बात सुनकर रामू ने साफ मना कर दिया। माफ़ करना मैडम जी, मैं कभी किसी औरत के साथ बाहर खाना नहीं खा सकता। मेरी पत्नी क्या सोचेगी? अरे वो कौन सा तुम्हें देख रही है? मैंने उसकी हिम्मत बढ़ाई। मैडम जी, देख नहीं रही या देख रही है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं अपनी पत्नी का वफादार हूँ और हमेशा रहूँगा। उसकी बात सुनकर मैंने अपना सर पकड़ लिया। तो मैं क्या अकेली जाऊँगी? तुम में इतनी शर्म नहीं कि तुम अपनी मालकिन को मर्दों से भरे होटल में अकेले भेजोगे? मैंने उसकी गैरत को जगाना चाहा, तो वो भी जोश में आ गया। ठीक है मैडम जी, आप मेरे साथ चलो, मैं आपके साथ बैठकर खाना खा लूँगा। मैं इस बात पर मुस्कुरा दी। हमने होटल में बैठकर खाना खाया। वो कभी कभी मेरी तरफ एक नज़र डाल देता। मैंने उसकी ये नज़रें देखकर कहा कि रामू, क्या तुम मेरी तरफ देखना भी गवारा नहीं करोगे? क्या मैं इतनी बुरी हूँ? मेरी बात सुनकर वो दूसरी तरफ चेहरा करके बोला, ऐसी बात नहीं है मैडम जी,
میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، لیکن مجھے تو تمہاری ایک نظر اپنی طرف چاہیے، میں نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا تھا، پر اس پر تو جیسے کوئی اثر ہوا ہی نہیں تھا۔ بس میں ویسی بات نہیں کرنا چاہتا۔ وہ چپ ہو گیا تو مجھے خود پر غصہ آنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد ہم گاڑی میں جا کر بیٹھے۔ اس کے چہرے پر عجیب سی بے چینی تھی۔ جلدی گھر چلیے میڈم جی، مجھے کلپنا کی یاد آ رہی ہے، جیسے وہ مجھے یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اسے مجھ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ میں برے سے مون کے ساتھ گاڑی چلانے لگی۔ گاڑی چلاتے چلاتے میں نہ جانے کن خیالوں میں کھو گئی تھی۔ تبھی رامو نے اچانک چونک کر میری طرف دیکھا تو مجھے لگا کہ یہ اس کی ویسی ہی نظریں ہیں جیسی میں اس پر ڈالتی ہوں، پر اس کی نظروں میں تو ڈر تھا۔ سامنے آنے والی گاڑی کی وجہ سے وہ مجھے اشارے کر رہا تھا کہ میں گاڑی دھیان سے چلاؤں، مگر مجھ سے گاڑی رک نہ سکی اور یوں ہم دونوں کی گاڑی کا ایک ٹرک کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، مجھے کوئی ہوش نہ رہا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے کمرے میں نہیں تھی، بلکہ یہ کوئی اور کمرہ تھا۔ میں سفید پٹیوں میں لپٹی ہوئی تھی۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو آس پاس کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میرا دل گھبرا گیا، کہ بھگوان کہیں میں مر تو نہیں گئی۔ لیکن پھر مجھے لگا کہ یہ ضرور کوئی اسپتال ہے اور میرے شریر پر سفید کپڑا نہیں بلکہ پٹیاں ہیں۔ یہ سوچتے ہی مجھے اچھا سا محسوس ہوا۔ تبھی ایک نرس کمرے کے اندر آ گئی۔ میں نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ بولی کہ آپ کو اس اسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا ہے کیونکہ آپ دونوں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ آپ ہسبینڈ وائف ہیں کیا؟ اس نے پوچھا تو میں نے نہ میں سر ہلا دیا۔ نہیں، ہسبینڈ وائف نہیں ہیں، وہ تو میرا نوکر ہے۔ میری بات سن کر اس نے سکھ کا سانس لیا اور بولی کہ تھینک گاڈ، میں آپ کے ہسبینڈ کو فون کر کے خبر کر دیتی ہوں، آپ ان کا نمبر مجھے بتا دیجئے۔ نرس نے مجھ سے میرے پتی کا نمبر لیا اور فوراً ہی جا کر میرے پتی کو بلا دیا تھا۔ مجھے اپنے پتی سے زیادہ اس بات کی فکر تھی کہ کہیں اسے کچھ نہ ہو گیا ہو۔ وہ بیچارہ تو میرے ساتھ کام کروانے آیا تھا۔ تھوڑی دیر میں میرا پتی بھی آ گیا۔ انہوں نے مجھے دیکھا اور بہت افسوس کرنے لگے۔ بولے کہ تم آئندہ گاڑی نہیں چلاؤ گی، مجھے تمہاری بہت فکر ہو رہی تھی۔ تمہارا نمبر بھی لگاتار بند جا رہا تھا، شاید اسی لیے کہ میرا فون ٹوٹ گیا تھا۔ خیر، میرے پتی نے کافی ساری باتیں کی اور پھر مجھے گھر لے جانے کے لیے کہنے لگے، تو میں نے کہا کہ ابھی مجھے طبیعت ٹھیک نہیں محسوس ہو رہی، جب میں ٹھیک ہو جاؤں گی تو چلی جاؤں گی۔ وہ حیران ہو گئے اور کہنے لگے، تمہاری طبیعت تو بہت ٹھیک ہے، بس نقصان تو اس بیچارے کا ہوا ہے جسے تم اپنے ساتھ لے کر گئی تھی۔ میں ان کے منہ سے رامو کے بارے میں سن کر بے چین ہو گئی تھی۔ کیا ہوا ہے اسے؟ اس بیچارے کی ایک ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، وہ ایک ٹانگ سے اپاہج ہو گیا ہے۔ چہرے پر بھی کافی زخم آئے ہیں کیونکہ اس نے سیٹ بیلٹ نہیں پہنی ہوئی تھی۔ لیکن وہ بیچارہ تو کسی کام کا نہیں رہا۔ اوپر والا جانے اس کی پتنی بھی اس کے ساتھ اب رہے گی یا نہیں۔ یہ کہہ کر میرے پتی نے مجھے بستر سے اٹھایا۔ میرا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ میری ایک ضد کی وجہ سے وہ بیچارہ ایک ٹانگ سے اپاہج ہو گیا۔ کیا میں گنہگار ہوں؟ یہ باتیں مجھے پریشان کر رہی تھیں۔ ہم لوگ گھر پہنچے تو سب سے زیادہ فکر مجھے رامو اور اس کی پتنی کی ہی تھی کیونکہ وہ لوگ ہماری ذمہ داری تھے، اور اب اگر رامو کے پاس کوئی نوکری نہ رہی تو وہ کیا کرے گا؟ میرا پتی تو مفت میں لوگوں کو ایک پیسہ بھی نہیں دیتا۔ رامو کو بھی اسی نے رکھا تھا، وہ ہمیشہ کام پورا لیتا اور کبھی غلطی برداشت نہیں کرتا تھا، اس لیے اس سے رحم کی امید کرنا بالکل ہی بیکار تھا۔ خیر، رامو کو گھر میں لایا گیا۔ اب تو وہ کافی ٹھیک ہو چکا تھا، لیکن میں اس سے ملنا چاہتی تھی، اس سے بات کرنا چاہتی تھی۔ تقریباً مجھے بھی ٹھیک ہونے میں 1 مہینہ لگ گیا تھا۔ میں پوری طرح ٹھیک ہو گئی تو میرا دل مچلنے لگا۔ سوچا کہ کیوں نہ جا کر رامو کے حال چال پوچھوں۔ خیر، میں کافی ٹھیک ٹھاک ہو چکی تھی، چل پھر سکتی تھی۔ اسی دن میں رامو کے کمرے میں چلی گئی۔ اس کی پتنی کلپنا اس کے پاس بیٹھی تھی۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی کیونکہ وہ پہلے سے بھی زیادہ اپنے پتی کا خیال رکھ رہی تھی۔
उसे गर्मा गर्म सूप पिलाती तो कभी सर दबाती। ये देखकर मेरी हैरत का कोई ठिकाना न रहा। मैंने तो आज तक अपने पति का सर दबाना तो दूर की बात, उसकी बात का सही तरीके से जवाब भी नहीं दिया था। फिर भी वो मुझसे बहुत मोहब्बत से बात करता। शायद रामू की उम्र कम थी, उसकी नई नई शादी हुई थी, वो इसलिए अपनी पत्नी के बारे में जज्बाती था। वो मुझे देखते ही बोला, मुझसे ज़्यादा तो कल्पना दुखी है, क्योंकि वो मुझसे बेहद मोहब्बत करती है। तब मैंने उसे साफ कह दिया, खाली पेट तो मोहब्बत से भी नहीं भरता। तुम्हें चाहिए कि तुम अपना इलाज करवाओ, तुम मुझसे तमीज़ से बात किया करो। वो सर झुकाकर बोला, मैडम जी आप जो कहेंगी मैं वही करूँगा। बस वो अपनी पत्नी के लिए बोझ नहीं बनना चाहता। तुम्हें करना कुछ भी नहीं होगा। तुम तो जानते हो ना मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में लाना चाहती हूँ। अगर तुम ये सोचते हो कि तुम इसी तरह ज़िंदगी भर गुजारा कर लोगे तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। तुम्हारे साथ एक छोटा बच्चा भी है। तुम लोग कहाँ जाओगे? मैं तुम्हारे पाँव का इलाज तो करवा सकती हूँ, पर इसकी एक शर्त है। रामू ने मुझे सवालिया नज़रों से देखा और कहा, वो क्या शर्त है मैडम जी? उसकी बात पर मुझे गुस्सा आ गया। मुझे दोबारा मैडम जी मत कहना। शर्त मैं तुम्हें अभी बता सकती हूँ। मैंने ये कहकर उसके सामने एक कागज़ रख दिया और कहा कि इस पर साइन करो। रामू ने डरते डरते उस पर साइन कर दिए। दरअसल उसमें लिखा था कि रामू मुझसे शादी करेगा और 6 महीने बाद ही करेगा, क्योंकि उसने मुझसे वादा किया है और काफ़ी पैसे भी लिए हैं। रामू को नहीं पता था कि मैंने उसमें क्यों और किस लिए सिग्नेचर करवाए हैं। खैर वो सिर्फ अपनी टांग का इलाज करवाना चाहता था। मैंने भी उसे संतुष्टि दी और कहा कि तुम्हारा इलाज ज़रूर हो जाएगा। तुम बिल्कुल भी किसी बात की फ़िक्र मत करना। मैं तुम्हारे लिए बेहतरीन से बेहतरीन डॉक्टर लेकर आऊँगी जो तुम्हारी देखभाल कर सकें। मैंने रामू को पूरी तरह से शीशे में उतारने की कोशिश की, मगर उसने मेरी किसी भी बात का सही जवाब नहीं दिया। खैर इस वक्त वो बहुत मजबूर था। उसका बच्चा भी बीमार था। वो चाहता था कि किसी तरह वो अपनी बच्ची का खर्चा संभाल सके। यहाँ तक कि मैंने उसके इलाज के लिए बाकायदा पैसे देना शुरू कर दिए। रामू भी खामोशी से इलाज करवाता रहा। मैं खुश थी कि 3 महीने बाद उसकी पत्नी को तलाक हो जाएगी और रामू मेरा हो जाएगा। फिर मैं भी अपने पति को छोड़ दूंगी, मगर ऊपर वाले का धन्यवाद है कि बेवकूफ़ी और मोहब्बत की पट्टी मेरी आंखों पर पूरी तरह से नहीं बंधी थी। 3 महीने बाद रामू जब ठीक होकर मेरे सामने आया तो उसने एक ऐसी कड़वी बात कही कि वो अपनी खूबसूरती समेत मेरे दिल से उतर गया। उसने जो बात कही वो मैं हूबहू तो नहीं कह सकती, लेकिन हाँ, उसके शब्दों को बदलकर मैं आपको उसका मतलब बता सकती हूँ। उसने तो मुझे सीधा सीधा बाजारू औरत कह दिया। कहने लगा, तुम जैसी औरतें कभी अपना घर नहीं बसा सकती, वो अपने पति से कभी खुश नहीं होती, और मेरी पत्नी के जैसा खूबसूरत तो इस दुनिया में कोई नहीं। मैंने कहा, मैं तुमसे चाहती ही क्या थी? मैं तुमसे शादी करना चाहती थी। तुम्हें कभी किसी गलत चीज़ के लिए भी नहीं कहा। मैंने कहा, हाँ तुम खूबसूरत हो तो इसमें मेरा क्या कसूर है? मेरा पति खूबसूरत नहीं है, आम सी शक्ल का है। मैं तुम्हें अपने पति के रूप में देखना चाहती थी, लेकिन तुमने तो मुझे बहुत ही गिरा हुआ समझ लिया। मुझे रामू की बात सच पूछें तो बहुत ही बुरी लगी थी। अगर मुझे उसके छोटे बच्चे और उसकी पत्नी का ख्याल न होता तो मैं अपने पति से कहकर रामू की वो हालत करवाती कि वो सारी ज़िंदगी याद रखता। पर मुझे ऊपर वाले का डर था। मैंने सोचा कि गलती भी मेरी ही थी। मैं ही उसे बाहर लेकर गई थी जब उसकी टांग टूटने वाला हादसा हुआ था। लेकिन ये भी तो देखिए कि जो कुछ होता है इंसान के नसीब में लिखा होता है। रामू के झुठलाने पर आज तक मैं सुकून से सो नहीं पाई। मुझे उसकी कड़वी जहरीली बातें याद आती हैं। तुम एक बाजारू औरत हो, तुम कभी खुश नहीं रह सकती। अपने पति को धोखा दे सकती हो तो मुझे क्यों नहीं? मुझे उसकी बातें अब सोने नहीं देती। आपके ख्याल में क्या मैं इस सलूक के हकदार थी? मर्द भी तो अपनी मर्जी की औरत से शादी करते हैं, तो फिर औरत क्यों?
अपनी मर्जी के मर्द से शादी नहीं कर सकती, जबकि मेरी शादी सिर्फ दौलत के खातिर की गई थी। मेरा पति लाख अच्छा सही, पर मुझे पसंद नहीं। तो अगर औरत को अपना पति पसंद ना हो तो वो क्या करे? क्या इसका कोई आसान हल नहीं है? तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनिएगा। रोज़ की तरह आज भी मैं खाना लेने आंटी के घर गया था। जब मैं घर पहुंचा तो आंटी नाइटी पहनकर सोफे पर बैठी हुई थी। मैंने आंटी से खाना पैक करने को कहा था। वो कहने लगी, खाना थोड़ी देर में लेकर चले जाना, पहले तुम ज़रा मेरे पैर दबा दो। मैंने कहा, आंटी ये आप क्या कह रही हैं? वो कहने लगी, फ़िक्र मत करो, यहाँ कोई नहीं है, कोई तुम्हें कुछ नहीं बोलेगा। मैं घर पर अकेली हूँ और तुम्हारे अंकल तो दुकान पर है ना। मैं वहीं बैठकर आंटी के पैर दबाने लगा। पैर दबाते वक्त मेरी नज़रें नीची थीं। अचानक आंटी बोली, एक बात तो बताओ जुनैद, क्या तुम्हारी कोई सहेली है? मैंने कहा, सहेली? मैं समझा नहीं आंटी, आप क्या कहना चाहती हैं? वो कहने लगी, अरे बुद्धू, मेरा मतलब है कि कोई गर्लफ्रेंड है या नहीं। मैंने कहा, आंटी कैसी बातें करती हो, मैं उस टाइप का लड़का नहीं हूँ, और वैसे भी ये गर्लफ्रेंड का मामला तो अमीर लोगों के चोचले हैं। आप तो हमारे घर के हालातों को अच्छी तरह से जानती हैं। वो कहने लगी, अच्छा, इसका मतलब तुम अभी तक कुंवारे हो? उनकी ये बात सुनकर मैं थोड़ा शर्मा गया था। वो कहने लगी, अच्छा तो एक बात बताओ, क्या तुम्हारा मन नहीं करता? मैंने कहा, आंटी आप कैसी बातें कर रही हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। वो कहने लगी, अरे बुद्धू, अब क्या सब कुछ मैं खुलकर बताऊं? तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी समझ नहीं है। दिखने में तो एकदम गबरू जवान लगते हो, और दिमाग देखो बच्चों जैसा है। चलो आज मैं तुम्हें सिखाती हूँ। इतना कहकर आंटी मुझे अपने कमरे में ले गईं और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। फिर जो कुछ उन्होंने मुझे सिखाया ये आप इस कहानी में जानेंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मेरा नाम जुनैद है और मेरी उम्र 16 साल है। मैं अहमद अंकल के पास काम करता हूँ। मेरी उम्र ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन हालात और तंगी होने की वजह से मैं एक मजबूत जिस्म का मालिक हूँ। अहमद अंकल मेरे कोई रिश्तेदार तो नहीं हैं, बस मैं उनके पास काम करता हूँ। वो उम्र में मुझसे काफ़ी बड़े भी हैं, इसलिए मैं उनको अंकल कहता हूँ और उनकी बीवी को आंटी कहता हूँ। तकरीबन 5 साल पहले मैं उनके पास आया था और उस वक्त मैं सिर्फ 11 साल का था। तब से लेकर आज तक मैं उनके पास ही हूँ और अपनी पूरी ईमानदारी और मेहनत से उनके पास काम करता हूँ। इसी वजह से अंकल मेरे साथ बहुत नरमी से पेश आते हैं और वो मुझ पर पूरा भरोसा भी करते हैं। अहमद अंकल की फैमिली ज़्यादा बड़ी नहीं है। उनकी एक बेटी और एक बेटा है और बीवी हैं। उनकी बीवी बहुत ही कम उम्र है। अंकल की उम्र 55 साल के करीब है और उनकी बीवी की उम्र तकरीबन 30 साल की है। उन दोनों की उम्र में इतना फ़र्क क्यों है, इसके बारे में मुझे ज़्यादा नहीं मालूम, लेकिन हाँ, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उनकी बड़ी बेटी 10 साल की है और बेटा 7 साल का। उनका कारोबार भी बहुत अच्छा चलता है। यही वजह थी कि उनके घर में ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद थी। मुझे उनके घर आने जाने पर कोई पाबंदी नहीं थी और उनके घर का तमाम सामान मैं ही लाया करता था। यानी कि अहमद अंकल मुझे अपने घर का मेंबर ही समझते थे। जब से मैंने यहाँ काम करना शुरू किया था, तब से लेकर आज तक सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था और शायद ऐसे ही चलता रहता, मगर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि मेरे हालात और जज्बात दोनों ही बदल गए और मेरी ज़िंदगी ने एक नया मोड़ ले लिया। हुआ कुछ यूँ कि मैं रोज़ के मुताबिक घर का सामान लेकर अहमद अंकल के घर पहुँचा। मेरे 2-3 बार दस्तक देने के बावजूद भी किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला और ना ही कोई जवाब दिया। फिर कुछ देर इंतज़ार करने के बाद मैंने गेट को हल्का सा धक्का दिया तो वो बंद नहीं था।
پھر میں خود ہی گیٹ کھول کر اندر داخل ہو گیا اور بنا جھجک کے کچن کی طرف سامان رکھنے کے لیے چل پڑا۔ میں ابھی کچن کے قریب پہنچا ہی تھا کہ مجھے کچن کے پاس بنے ہوئے باتھ روم سے دھیمی دھیمی سسکیوں کی آواز سنائی دی، تو میں وہیں پر رک گیا۔ مگر اس وقت مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آوازیں کس طرح کی ہیں، کیونکہ وہ سسکیاں کسی کے رونے کی تو نہیں لگ رہی تھیں۔ وہ تو ایک الگ طرح کی آوازیں تھیں جس کو میں سمجھنے سے بالکل انجان تھا۔ کچھ دیر تو میں یوں ہی کھڑا رہا، مگر جب آوازیں کافی تیز آنے لگیں تو مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں باتھ روم کی طرف جانے لگا۔ ابھی میں دروازے کے قریب ہی پہنچا تھا کہ آواز آنی بالکل بند ہو گئی، تو میں دوبارہ کچن کی طرف آ گیا اور سامان رکھنے لگا۔ میں سامان رکھ کر باہر نکل ہی رہا تھا کہ باتھ روم کا دروازہ کھلا اور اندر سے آنٹی کو نکلتے ہوئے دیکھا، مگر جب ان کی نظر مجھ پر پڑی تو ایک دم سے وہ سکپکا گئیں اور لال پیلی ہو کر غصے سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولیں، تم اندر کب آئے؟ ان کے اس طرح پوچھنے پر میں تو بہت زیادہ ڈر گیا تھا اور ہکلا کر بولا کہ آنٹی بس ابھی آیا تھا، کیونکہ باہر کھڑے ہو کر میں نے کافی دیر تک دروازہ بجایا تھا، مگر جب کوئی آواز نہیں آئی تو میں خود ہی اندر آ گیا۔ میری یہ بات سن کر آنٹی خاموش ہو گئیں اور کچن کی طرف چلی گئیں۔ اس وقت گھر میں آنٹی کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ خیر پھر انہوں نے مجھے کھانا پیک کر کے دیا تو میں کھانے کا ٹفن لے کر سیدھا دکان کی طرف چل دیا۔ دکان پر پہنچنے کے بعد میرا پورا دھیان آنٹی کی طرف ہی تھا کہ آخر آنٹی باتھ روم میں ایسا کیا کر رہی تھیں اور وہ ایسی آوازیں کیوں نکال رہی تھیں۔ پورا دن سوچنے کے باوجود بھی میں اس بات کو نہیں سمجھ پایا تھا، تو میں نے اس خیال کو ہی اپنے ذہن سے نکال دیا اور سارا دھیان اپنے کام کی طرف کر لیا۔ مگر دوسرے دن جب میں کھانا لینے آنٹی کے گھر گیا تو میں نے ان میں بہت زیادہ بدلاؤ محسوس کیا۔ مطلب کہ جس طرح وہ آج مجھے دکھ رہی تھیں، پچھلے 5 سالوں میں انہوں نے مجھے ایسے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ جب تک میں وہاں کھڑا رہا ان کا دھیان میری طرف ہی تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد انہوں نے کھانے کا ٹفن پیک کر کے میرا ہاتھ پکڑا دیا، جس کو لے کر میں دروازے کی طرف چل پڑا۔ ابھی میں گھر سے باہر نکلا ہی تھا کہ انہوں نے مجھے پیچھے سے آواز دی، تو میں نے مڑ کر ان کے پاس آ گیا اور بولا کہ آنٹی جی کہیے۔ تو انہوں نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور مجھے گلے لگا کر میرے گال پر کس کر دیا۔ ان کے اچانک سے ایسا کرنے سے میں تو ایک دم سکپکا گیا اور ڈر بھی گیا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد وہ الگ ہو گئیں اور مجھ سے کہنے لگیں، جنید اب تم کتنے بڑے ہو گئے ہو اور کتنے خوبصورت بھی لگتے ہو، چلو اب تم جاؤ، مگر یہ بات اپنے انکل یا پھر کسی اور کو مت بتانا۔ تو میں نے نام میں سر ہلا دیا اور ان کے گھر سے نکل گیا، مگر پورے راستے میں یہی سوچتا رہا کہ آخر آج آنٹی کو ہوا کیا تھا، اور یہی سوچتے سوچتے میں دکان پر پہنچ گیا۔ اب میرا کام میں بالکل بھی دل نہیں لگ رہا تھا، مگر اس بات کو سوچ کر میں اپنے اندر ایک عجیب سی بے چینی محسوس کرنے لگا تھا اور اندر ہی اندر مسکرانے لگتا۔ اگلے دن سنڈے کا تھا اور انکل سنڈے کو دکان بند رکھتے تھے، جس وجہ سے سارا دن میں اپنے گھر پر ہی رہتا تھا۔ دوسرے دن صبح جب میں دکان پر گیا تو میرے پہنچتے ہی انکل مجھ سے کہنے لگے کہ تمہاری آنٹی کو گھر کا کچھ سامان منگوانا ہے، اس لیے تم ابھی گھر چلے جاؤ۔ تو میں انکل کی بات سن کر خوشی خوشی دوڑتا ہوا ان کے گھر کی طرف چل دیا۔ گھر پہنچ کر میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو آنٹی نے ہی دروازہ کھولا، کیونکہ ان کے بچے اسکول پڑھنے گئے تھے۔ اس وقت آنٹی گھر پر بالکل اکیلی تھیں۔ پھر انہوں نے مجھے دیکھا تو اندر آنے کو کہا۔ ان کے اشارے پر میں اندر چلا گیا تو وہ دروازہ بند کرتی ہوئی کمرے کی طرف چلی گئیں، مگر میں صحن میں ہی کھڑا رہا۔ انہوں نے مجھے آواز دی اور کہنے لگیں، جنید وہاں پر کیوں کھڑے ہو، اندر کمرے میں آ جاؤ نا۔ ان کے کہنے پر میں بھی کمرے میں چلا گیا۔ پہلے تو وہ میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگیں اور پھر کہنے لگیں، تم بیٹھو میں ابھی آئی، اور یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلی گئیں۔ میں صوفے پر بیٹھ کر ان کے آنے کا انتظار کرنے لگا۔
پھر جب وہ اندر آئیں تو ان کے ہاتھ میں 2 گلاس جوس کے تھے، پھر 1 گلاس انہوں نے میری طرف بڑھا دیا تو میں نے بولا آنٹی اس کی کیا ضرورت تھی؟ انہوں نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور کہنے لگی پی لو، صبح کا وقت ہے اور ویسے بھی ابھی تم کو بہت محنت والا کام کرنا ہے۔ ان کی یہ بات سن کر میں تو سوچ میں پڑ گیا کہ آخر ایسا کون سا کام ہو سکتا ہے۔ پھر ہم دونوں جوس پینے لگے تو جوس پیتے پیتے آنٹی مجھ سے کہنے لگی کہ اس دن والی بات تم نے کسی کو بتائی تو نہیں ہے؟ میں ان کی یہ بات سمجھ گیا تھا کہ وہ کون سی بات کر رہی ہیں، مگر میں انجان بنتے ہوئے ان سے بولا کون سی بات آنٹی؟ تو وہ کہنے لگی ارے اتنی جلدی بھول گئے؟ تمہیں یاد نہیں ہے کہ جب تم 3 دن پہلے کھانا لینے آئے تھے اور جاتے ہوئے میں نے تمہیں گلے لگا کر پیار کیا تھا؟ تو میں بولا جی جی یاد ہے آنٹی جی، مگر یہ بات میں کسی کو بھلا کیوں بتاتا، اور ویسے بھی یہ بات مجھے یاد بھی نہیں تھی، ابھی آپ نے ذکر کر دیا تو یاد آ گئی۔ میرے یہ کہتے ہی وہ اٹھی اور میرے بالکل قریب آ کر بیٹھ گئی، پھر مجھ سے کہنے لگی دیکھو ابھی تم میں اتنی سمجھ نہیں ہے کہ کون سی بات چھپانے والی ہے اور کون سی نہیں، کیونکہ جو کام میں تم سے لینے والی ہوں اس کا ہرگز بھی کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ وہ مجھے بڑے پیار سے سمجھا رہی تھی اور میں ان کی باتیں بڑے غور سے سن رہا تھا، مگر اس وقت میرے اندر کئی طرح کے سوال چل رہے تھے کہ ایسا کون سا کام ہو سکتا ہے۔ بہرحال جب یہ سب باتیں وہ مجھ سے کہہ چکی تو میں نے ان سے کہا کہ آنٹی آپ بالکل بے فکر رہو، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ جس بات کا منع کریں گی وہ بات میں کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ میری یہ بات سنتے ہی وہ ایک دم سے مسکراتے ہوئے بولی شاباش، مجھے تم سے یہی امید تھی، اور یہ کہہ کر وہ کھڑی ہو گئیں۔ مگر حیرت کا پہاڑ تو مجھ پر اس وقت ٹوٹا جب آنٹی نے پیروں کی مالش کرنے کو بولا، کہنے لگی آج کام بہت زیادہ تھا نا، اس لیے بہت زیادہ تھک گئی ہوں، پلیز جنید تھوڑے سے پیر دبا دو۔ میں نے کہا آنٹی یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ کہنے لگی فکر مت کرو، یہاں کوئی نہیں ہے، کوئی تمہیں کچھ نہیں بولے گا، میں گھر پر بالکل اکیلی ہوں، اور تمہارے انکل دکان پر ہیں۔ میں وہیں پر بیٹھ کر ان کے پیر دبانے لگا۔ پیر دباتے وقت میری نظریں ایک دم نیچے تھیں۔ اچانک آنٹی بولی اچھا ایک بات بتاؤ جنید، کیا تمہاری کوئی سہیلی ہے؟ میں نے کہا سہیلی؟ میں سمجھا نہیں آنٹی، آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ وہ کہنے لگی ارے بدھو میرا مطلب ہے کہ کوئی گرل فرینڈ ہے یا نہیں۔ میں نے کہا آنٹی کیسی باتیں کرتی ہو، میں اس ٹائپ کا لڑکا نہیں ہوں، اور ویسے بھی یہ گرل فرینڈ کے چوچلے تو امیروں کے ہوتے ہیں، آپ تو ہمارے گھر کے حالاتوں کو اچھی طرح سے جانتی ہیں نا۔ وہ کہنے لگی اچھا اس کا مطلب تم ابھی تک کنوارے ہو؟ ان کی یہ بات سن کر میں تھوڑا شرما گیا۔ وہ کہنے لگی اچھا تو ایک بات بتاؤ، کیا تمہارا من نہیں کرتا؟ یہ کہتے ہوئے انہوں نے ایک آنکھ دبائی۔ میں نے کہا آنٹی آپ کیا کہہ رہی ہیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ وہ کہنے لگی ارے بدھو اب کیا سب کچھ میں کھل کر بتاؤں گی تمہارے اندر بالکل بھی سمجھ نہیں ہے، دکھنے میں تو ایک دم گبرو جوان لگتے ہو اور دماغ تو دیکھو بالکل بچوں جیسا ہے، چلو آج میں تمہیں سکھاتی ہوں۔ ان کی یہ بات سن کر میں تھوڑا گھبرایا تھا۔ میں نے کہا آنٹی مجھے دیر ہو رہی ہے، میں دکان پر جاتا ہوں۔ وہ کہنے لگی ابھی تو آئے ہو، اتنی جلدی کیا ہے، رکو ذرا۔ اتنا کہہ کر انہوں نے مجھے روک لیا۔ پھر وہ کہنے لگیں تم جانتے ہو جنید تمہارے انکل کتنے بوڑھے ہو گئے ہیں، ان کی اور میری عمر میں کتنا فرق ہے، کاش میں غریب گھر میں پیدا نہ ہوئی ہوتی تو اس بوڑھے کے ساتھ مجھے شادی نہ ہوتی۔ اتنا کہہ کر وہ کہنے لگیں تھوڑے گھٹنے بھی دبا دو نا۔ میں تھوڑا ہچکچانے لگا تھا۔ وہ کہنے لگی شرماؤ مت، تم دبا دو۔ اس وقت انہوں نے میکسی پہنی ہوئی تھی اور میکسی کو زیادہ ہی اوپر کھینچ لی تھی۔ اس طرح کا نظارہ میں نے پہلی بار کبھی نہیں دیکھا تھا، اس لیے میں بہت زیادہ نروس تھا۔ وہ کبھی کبھی باتیں کرتے ہوئے میرے بالوں میں ہاتھ پھرا دیتی، پھر کہنے لگی تمہارے انکل تو مجھے خوش کر ہی نہیں پاتے، دکان سے آ کر ہی سو جاتے ہیں، میں تو ابھی جوان ہوں، بھلا میں کہاں جاؤں، اب تم ہی بتاؤ میں کیا کروں۔ میں ان کی باتیں سن تو رہا تھا
لیکن کچھ پلے نہیں پڑ رہا تھا۔ اچانک انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے پاس بٹھا لیا اور مجھ سے چپک کر بیٹھ گئیں۔ پھر نہ جانے کیسی کیسی باتیں کرنے لگیں۔ کچھ باتیں میری سمجھ میں آتی اور کچھ میرے سر سے اوپر گزر جاتی۔ ان کی اس طرح کی باتوں سے میں اندر سے بہت زیادہ بے چین ہونے لگا تھا۔ میں خود پر قابو نہیں کر پا رہا تھا۔ آخر میں کروں تو کیا کروں؟ پھر آنٹی بولی، جنید، تمہارے انکل کے اندر تو بالکل بھی جذبات نہیں بچے ہیں، لیکن میں تو ابھی جوان ہوں۔ میری جوانی مجھے بہت تنگ کرنے لگی ہے۔ بتاؤ بھلا میں کیا کروں؟ دھیرے دھیرے وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی تھی اور میں کچھ نہ کر سکا۔ میں پسینے سے شرابور ہو چکا تھا، لیکن آنٹی بہت خوش تھی۔ کہنے لگیں، کافی ٹائم بعد آج میرے دل کو سکون پہنچا ہے۔ جنید، تمہیں بھی اچھا لگا نا؟ میں نے ان کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور نظریں جھکا کر اسی طرح بیٹھا رہا۔ اور پھر اس طرح انہوں نے مجھ سے وہ محنت والا کام کروا ہی لیا جس کی تھکان مجھے 3 دن تک محسوس ہوتی رہی۔ لیکن اس کے بعد سے میں اپنے اندر بہت بڑی تبدیلیاں محسوس کرنے لگا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اب میں بڑا ہو چکا ہوں۔ اگلے دن جب میں کھانا لینے آنٹی کے گھر آیا تو آج بھی آنٹی اسی کام کے لیے تیار تھی، اور پھر وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ مگر اب مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا کہ انکل کو کیا کہوں گا کہ اتنی دیر کہاں لگا دی، کیونکہ وہ بڑی بے صبری سے کھانے کا انتظار کر رہے تھے۔ پھر اس بات کا ذکر میں نے آنٹی سے کیا کہ انکل اتنی دیر لگانے کی وجہ پوچھیں گے تو میں ان کو کیا جواب دوں گا۔ میری یہ بات سن کر وہ کہنے لگیں، تم اس بات سے بالکل بھی پریشان مت ہو۔ آنٹی کافی سمجھدار تھیں، تو انہوں نے فوراً سے ایک کہانی تیار کر لی کہ اگر تمہارے انکل پوچھیں تو ان سے کہہ دینا کہ آنٹی کی بہت زیادہ طبیعت خراب تھی اور انہوں نے دوائی لینے کے لیے مجھے بازار بھیجا تھا اور کھانا بھی تیار نہیں تھا، جس وجہ سے دیر ہو گئی۔ آنٹی کی بات سن کر میں خوش ہو گیا۔ میں جلدی سے کھانا لے کر سیدھا دکان پر پہنچ گیا، لیکن دکان پر گراہک زیادہ نہیں تھے۔ لیکن انکل مجھے بڑے غور سے دیکھ رہے تھے۔ پھر ان کے پوچھنے پر میں نے وہی کہانی سنا دی جو کہ آنٹی نے اپنے دماغ سے بنائی تھی۔ تو انکل نے بھی اس بات کو سچ سمجھ لیا اور کھانا لے کر کھانے لگے۔ مگر نہ جانے کیوں میں انکل سے نظریں نہیں ملا پا رہا تھا، کیونکہ میرے اندر یہ احساس پیدا ہونے لگا تھا کہ میں انکل کے ساتھ غداری کر رہا ہوں۔ مگر ساتھ ساتھ میرا دھیان اس ہونے والے واقعے کی طرف بھی جا رہا تھا جو ایک فلم کی طرح میرے دماغ میں چل رہا تھا، اور ساتھ ہی میں اپنے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی محسوس کر رہا تھا۔ اگلے دن جب میں کھانا لینے گیا تو آنٹی بہت خوش لگ رہی تھی۔ آج ان کا ایک الگ ہی روپ تھا، مگر میں نے کوئی زیادہ بات نہیں کی، بلکہ زیادہ دیر تک خاموش ہی رہا، کیونکہ مجھے احمد انکل کے لیے بہت برا محسوس ہو رہا تھا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ میں آنٹی سے بات کرنے میں ہچکچا رہا تھا، جبکہ آنٹی مجھے دیکھ کر مسکرائے جا رہی تھیں، مگر میری یہ کیفیت دیکھ کر انہوں نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ پھر کھانے کا ٹفن میرے ہاتھ میں دیتے ہوئے مجھ سے کہنے لگیں کہ کیا بات ہے جنید، آج تم بہت اداس لگ رہے ہو۔ آنٹی کی بات سن کر میں صرف اتنا ہی کہنے لگا کہ بس ایسے ہی۔ تو وہ کہنے لگیں، کل جو تم نے مجھے خوشی دی تھی، میں اس کے لیے تمہاری بہت شکر گزار ہوں، اور دیکھو تم کچھ برا مت سوچنا، بس تم میری ضرورت کا خیال رکھو اور میں تمہاری ضرورت کا خیال رکھوں گی، اور اسی طرح ہم دونوں نے ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال رکھنا ہے۔ یہ کہتے ہوئے آنٹی نے 500 کا نوٹ میری جیب میں ڈال دیا۔ میں نے معنی خیز نظروں سے آنٹی کی طرف دیکھا تو آنٹی کہنے لگیں، ہم نے بس ایک دوسرے کے بارے میں سوچنا ہے اور کسی دوسری سوچ کو دماغ میں آنے کی جگہ بالکل بھی نہیں دینی ہے۔ تم سمجھ رہے ہو نا میں کیا کہہ رہی ہوں؟ تو میں نے آنٹی کی اس بات کو نہ سمجھتے ہوئے بھی ہاں میں سر ہلا دیا۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگیں، میں جانتی ہوں کہ تم اتنے خاموش کیوں ہو، کیونکہ تم اپنے بڈھے انکل کی طرف دیکھ رہے ہو جو کہ میرے کسی کام کا نہیں ہے۔ اس کا ایک پیر کیچڑ میں ہے اور دوسرا پیر کیلے کے چھلکے پر، کب پھسل جائے پتہ نہیں۔ اس کے چکر میں اپنی جوانی کیوں خراب کروں؟
میں ایک جوان جہان حسین ترین عورت ہوں اور وہ بڈھا قبر میں پیر لٹکائے ہوئے بیٹھا ہے، اس لیے اس کے بارے میں زیادہ مت سوچو۔ مجھے لگا آنٹی واقعی میرے دل تک پہنچ گئی ہے۔ اس بات کا بخوبی اندازہ مجھے ہو چکا تھا کہ میں احمد انکل سے بددیانتی پر شرمندہ ہوں۔ آنٹی نے مجھے اس شرمساری سے نکالنے کے لیے کافی دلیلیں پیش کیں اور آخر میں مجھے اس بات پر قائل کر ہی لیا کہ جو کچھ ہمارے درمیان ہوا ہے وہ ہماری ضرورت ہے، جس کو بوڑھا انکل پورا نہیں کر سکتا۔ انسان اپنے دماغ کے لیے دلیلیں بنا لیتا ہے، اور اسی طرح ہم نے بھی اپنے اس عمل کے لیے کچھ دلیلیں بنا لی تھیں تاکہ اپنے ضمیر کو مطمئن کر سکیں اور اس کھیل کو جاری رکھ سکیں۔ اس کے بعد تو ہمارا روز کا معمول ہو گیا تھا اور مجھے بھی عادت سی ہو گئی تھی۔ اب تو میں انتظار کرتا کہ کب انکل کھانا لانے کے لیے کہیں اور میں آنٹی کے پاس جاؤں۔ پھر ایک دن جب میں کھانا لینے گیا تو آنٹی مجھ سے کہنے لگیں کہ اتنے سے وقت میں مجھے صبر نہیں آتا، تم کوشش کرو کہ پورا دن نکالو تاکہ ہم تسلی سے کام کر سکیں۔ تو میں نے ان کو اپنی مجبوری بتائی کہ میں زیادہ وقت کیسے نکال سکتا ہوں، میں اس معاملے میں مجبور ہوں۔ تو آنٹی کہنے لگیں کہ چلو پھر میں ہی کچھ کرتی ہوں، کوئی ترکیب سوچتی ہوں۔ اگلے دن جب میں آنٹی کے گھر گیا تو وہ کافی خوش نظر آ رہی تھیں۔ میں نے وجہ پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ مجھے ایک ترکیب سوجھی ہے جس میں تم کو 3-4 دن کے لیے دکان کی ذمہ داری سنبھالنی ہوگی اور ساتھ ہی ہمارے گھر بھی آ کر رہنا پڑے گا۔ تب میں نے آنٹی سے پوچھا کہ یہ سب کیسے ممکن ہے، جس پر انہوں نے بتایا کہ میں تمہارے انکل کو 4-5 دن کے لیے دوسرے شہر بھیج سکتی ہوں، کیونکہ تمہارے انکل کے چاچا کچھ دنوں سے بہت زیادہ بیمار ہیں، لیکن تمہارے انکل دکان اور گھر کی مجبوری کی وجہ سے ان کی دیکھ بھال کے لیے نہیں جا سکے تھے۔ اگر تم دکان اور گھر کی ذمہ داری اپنے اوپر سنبھال لو تو تمہارے انکل سے میں اس بارے میں بات کروں گی۔ مجھے بھلا اس بات پر کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ دکان کا سارا کام میں اچھی طرح سے جانتا تھا اور گھر میں رہنا بھی میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا، تو میں نے فوراً سے ہاں کر دیا۔ تب آنٹی نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہارے انکل سے آج رات کو ہی بات کروں گی، لیکن اگر وہ تم سے اس بات کے بارے میں پوچھیں تو انہیں اس بات کا پتہ مت لگنے دینا کہ یہ بات تم پہلے سے ہی جانتے ہو۔ میں نے آنٹی سے کہا آپ فکر نہ کریں، میں ایسا ہی کروں گا۔ دوسرے دن جب میں دکان پر گیا تو انکل نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہنے لگے کہ میں ان کی غیر حاضری میں دکان چلا سکتا ہوں۔ میں نے انکل سے انجان بنتے ہوئے کہا کہ انکل آپ کہیں جا رہے ہو کیا؟ وہ بولے ہاں، میں 3-4 دن کے لیے دوسرے شہر جا رہا ہوں، جس پر میں نے انکل کو یقین دلایا کہ آپ فکر نہ کرو، میں یہ کام پوری ذمہ داری سے سنبھال لوں گا۔ انکل تو بس تسلی کے لیے پوچھ رہے تھے، ویسے تو وہ جانتے ہی تھے کہ میں دکان کا سارا کام سمجھتا ہوں۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد وہ کہنے لگے کہ مجھے دکان کی اتنی فکر نہیں ہے جتنی کہ گھر کی ہے، کیونکہ گھر میں بھی تو کسی مرد کا ہونا بہت ضروری ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ 4-5 دن کے لیے تم ہمارے گھر میں ہی رہ لو۔ میں انکل کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا، انکل نے دوبارہ کہا اگر تمہارے گھر والوں کو اعتراض نہ ہو تو میری غیر موجودگی میں تم رات کو ہمارے گھر پر ہی سو جانا۔ تب میں نے کہا انکل آپ کیسی باتیں کرتے ہیں، بھلا میرے گھر والوں کو کیا اعتراض ہوگا؟ آپ حکم تو کر کے دیکھیں، بندہ حکم کی تعمیل کرنے کے لیے حاضر ہے۔ میں نے انکل کو پوری طرح سے مطمئن کر دیا تھا اور انکل کے چہرے سے بھی لگ رہا تھا جیسے کوئی بوجھ ان کے سینے سے ہٹ گیا ہو۔ پھر کچھ سمجھنے کے بعد انکل نے بتایا کہ وہ کل اپنے بڑے بھائی کی دیکھ بھال کے لیے دوسرے شہر چلے جائیں گے۔ پھر اس دن جب میں کھانا لینے گیا تو آنٹی کو یہ خوشخبری سنا دی۔ آنٹی تو خوشی سے پاگل ہو گئی۔ پھر شام کو دکان بند کرنے کے بعد انکل نے دکان کی چابیاں میرے حوالے کر دیں اور بتایا کہ وہ 4-5 دن کے لیے اپنے چاچا کے پاس جا رہے ہیں اور اس کے بعد وہ واپس آ جائیں گے۔ پھر مجھے سمجھاتے ہوئے کہنے لگے کہ کل اپنے گھر والوں کو بتا کر آنا کہ میں 4-5 دن تک انکل کے گھر پر ہی رہوں گا۔ میں نے اس بات میں ہاں میں سر ہلا دیا۔ گھر جاتے ہوئے آنے والے چند دنوں کے خیالات
मेरे दिमाग में गर्दिश कर रहे थे। इसी वजह से मैं रात को अच्छी तरह से सो भी नहीं पाया। सुबह नहा धोकर तैयार हुआ और 3 जोड़ी कपड़े पैक किए और घर वालों को बताकर दुकान की तरफ रवाना हो गया। पूरा दिन मैं दुकान पर रहा। दोपहर को खाना भी पास के होटल से ही मंगवा लिया था और बड़ी शिद्दत से शाम होने का इंतज़ार करने लगा। जैसे ही शाम हुई तो मैं दुकान बंद करके अंकल के घर पहुंच गया। आंटी ड्राइंग रूम में बैठी हुई थी और कोई रोमांटिक सी फिल्म देख रही थी, जबकि उनकी बेटी स्कूल का होमवर्क करने में बिजी थी और उनका बेटा अपने खिलौनों के साथ खेल रहा था। आंटी काफ़ी खुश नज़र आ रही थी। मैंने पहले तो दुकान का सारा हिसाब किताब समझा दिया और सारे पैसे आंटी के हवाले कर दिए। फिर आंटी ने मेरे लिए खाना गर्म करके टेबल पर लगा दिया। जब मैं खाना खा चुका तो आंटी भी दूसरे सोफे पर जाकर बैठ गईं। आंटी मुझसे कह रही थी कि इसे अपना ही घर समझो, मगर आंटी की बड़ी बेटी बार बार अपनी किताबों से नज़रें चुराकर मेरी तरफ ही देख रही थी। उनके बच्चे मुझे अच्छी तरह से जानते थे और मुझसे काफ़ी घुले मिले हुए भी थे, लेकिन आज पहली बार मैं यूं इस वक्त उनके घर आया था, इसलिए शायद उन्हें कुछ हैरानी हुई थी। आंटी की बड़ी बेटी काफ़ी समझदार थी। उसे इस बात का पता था कि उनका बाप घर पर नहीं है, इसलिए मैं उनके घर पर ही रहूँगा जब तक कि उनका बाप वापस ना आ जाए। अभी मुझे बैठे हुए कुछ देर गुजरी ही थी कि आंटी का बेटा अपने खिलौने को छोड़कर मेरी गोद में आकर बैठ गया और कुछ देर मेरी गोद में ही खेलता रहा और फिर सो गया। आंटी उसे मेरी गोद से लेने के लिए मेरे करीब आईं तो मेरी नज़रें गैर इरादी तौर पर उनकी बेटी की तरफ उठ गईं कि कहीं उसने अपनी माँ को मेरे इतने करीब आता हुआ देख न लिया हो। वो अपने काम में बिजी थी। आंटी उसको मेरी गोद से उठाते हुए बोली कि चलो तुम भी आओ, तुम्हें तुम्हारे सोने की जगह दिखा देती हूँ। मैं खामोशी से उठा और आंटी के पीछे चल दिया। आंटी ने पहले तो अपने बेटे को अपने रूम में लिटा दिया और फिर एक रूम छोड़कर अगले वाले कमरे का दरवाज़ा खोलते हुए कहने लगी कि ये तुम्हारा कमरा है और तुम्हें यहाँ कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा सिवाय मेरे। ये कहते हुए आंटी मुस्कुराईं और एक आंख दबा दी। मैंने कहा ठीक है। मैं भी मुस्कुराकर उनकी तरफ देखने लगा। मेरे साथ वाला कमरा ही उनकी बेटी का था। कमरा देखकर हम वापस ड्राइंग रूम में आकर बैठ गए। आंटी और मैं काफ़ी देर तक इधर उधर की बातें करते रहे। जब रात के 11 बजे तो आंटी अपनी बेटी को सोने के लिए कहने लगी। फिर मैंने भी सोने का कहकर उठ गया। सोना किसे था, बस उनकी बेटी को मुतमईन करना था, तो मैं अपने कमरे में आकर लेट गया। फिर तकरीबन 12 बजे के बाद आंटी ने कमरे का दरवाज़ा खोला तो मैंने देखा कि कमरे में आंटी दाखिल हुई हैं। फिर वो मेरे करीब आईं और मुझसे कहने लगीं, उठो और मेरे कमरे में चलो। और इस तरह आंटी मुझे उठाकर अपने कमरे में ले गईं और अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया। और फिर आंटी ने अपनी सारी शर्मो हया उतार कर अपने दिल की तमाम ख्वाहिशों को पूरा किया। और फिर इसी तरह आंटी 4-5 दिन तक मेरे साथ अपनी ख्वाहिशें पूरी करती रही, जब तक कि अंकल वापस ना आ गए। काफ़ी सालों तक आंटी और मेरे बीच ये सब चलता रहा। किसी को कोई कानो कान खबर नहीं थी। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद करें।